Assalamu alaikum. Very good morning to all of you. Welcome to Rise and Shine only on 365 News. और क्या शो है इसमें, आपको जर्नलिस्ट ओपिनियन भी मिलते हैं, आपको एंकर, आम आवाम, उनके क्या जज्बात हैं, क्या गुस्सा है, क्या हम कुड़ रहे हैं, क्या कहना चाहते हैं, जो आप फील कर रहे हैं ना, वही मैं भी फील कर रही हूँ और बातें होंगी, वही मैं भी फील कर रहा हूँ, सेंटिमेंट्स वही है हमारे। और मेरे जज्बात को काबू रखेंगे ज़ुहैब हसन और नादिया खान एज यूजुअल जज्बाती जो फील करती हूँ, बोलती हूँ। लेकिन जिम्मेदारी का मुजाहरा भी कर रहा है, ऐसा नहीं है, जिम्मेदारी का मुजाहरा करती हैं आप और बहुत तरीके से बात करती है, ऐसा नहीं है, ये आप समझ रही हैं। हाँ, जज्बात वो अवाम के ज़ाहिर कहीं ना कहीं से तो कोई तो वेन्यू होना चाहिए जहाँ पर लोगों के जज्बात की एक्चुअल तर्जुमानी भी हो सके ना। और मैं एक बात सोची थी ज़ुहैब, कसम से ये बद्दुआ लगी है गज़ा के लोगों की, और जो इजराइल में जो हम सोच वो खुद नहीं सोच सकते थे कि इतना कोई इनको तबाह कर सकता है, इतना नुकसान दे सकता है। ईरान से उन्होंने जो जंग की है उसमें उनको मुंह की खानी पड़ी, और गज़ा के लोगों को शुक्र है कि मैं कहती हूँ सांस लेने का मौका मिला। आई होप कि वहाँ आप एड जा रही हो। नहीं, लेकिन नादिया सांस लेने का क्या मौका, परसों की बात है, वो एड्स के लिए खड़े हुए थे लोग, बम्बार्डमेंट हुआ है, मतलब वहाँ भी चल रहा है। 70 से ज्यादा लोग वहाँ पर जाँ बाक हुए हैं, शहीद हुए हैं। अच्छा नेतन्याहू की आपने बात की, मुझे खबर अभी उन्होंने कहा कि देखें मैं भी जब अवाम लोगों पे बॉम्ब गिराए जा रहे हैं, ईरान की तरफ से लोग मर रहे हैं, तो मैं भी सफर कर रहा हूँ। कैसे? ये सुने, वो कह रहे हैं कि मेरे बेटे की शादी 2 दफा कैंसिल हो चुकी है। ओह वाह, क्योंकि बम्बार्डमेंट हो रहा है इसराइल में, तो ये कि मैं भी आपके साथ खड़ा हुआ हूँ। और दुनिया हैरान है, नेतन्याहू ने ऐसा यू टर्न लिया है। पहले कह रहा था कि जी मैं तो सुप्रीम लीडर को हमने मारना है, हमने जी जो ईरान की रेजिम है उसको चेंज करना है। अब एकदम कह रहा है कि नहीं, ये तो ईरान के लोगों का मसला है, वो डिसाइड करेंगे। बिल्कुल ऐसे ही ऐसे कोई दीन ना ईमान ना जुबान है इस शख्स की। बिल्कुल ऐसे। अच्छा, अब तक की अपडेट ये है कि आज यूएन सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास होने जा रहा है, और टॉप स्टोरीज है हमारी उनमें बिल्कुल जो ईरान का मामला और इसराइल का मामला डिस्कस होगा, और उसमें कोई रास्ता निकालने की कोशिश की जाएगी। इसके साथ साथ जो यूरोपियन वज़ीर ख़ारजा हैं उनकी मुलाकात हो रही है ईरानी वज़ीर ख़ारजा से। बड़ी ये पेशरफ्त है, क्योंकि इस वक्त ऐसी स्टेज पर जब जंग हो रही है तो कोई ब्रिज करने के लिए गैप को जरूरी होता है कि सिफारती कोशिशें भी हो। तो जर्मनी और फ्रांस के वज़ीर ख़ारजा मुलाकात करेंगे ईरानी वज़ीर ख़ारजा से, तो एक बड़ी अहम बात है। इसके साथ साथ आपको ये भी बताऊं कि इवन जंग के दौरान, इन द मिडल ऑफ द वॉर, ईरान जो खुसूसी एनवॉय हैं यूएस के मिडिल ईस्ट के लिए, उनकी भी राब्ते चल रहे हैं ईरानी वज़ीर ख़ारजा के साथ। अच्छा, तो ये भी यानी साइड बाय साइड मामला चल रहे हैं और एक मेज पर बिठाने की कोशिश। अच्छा, और न्यूज़ पे मैं सुन रही हूँ कि जी इजराइल ने इल्ज़ाम लगाया है कि ईरान ने उनके जो एक हॉस्पिटल है उसको निशाना बनाया है, इट्स अ वॉर क्राइम। इमेजिन, ये कौन कह रहा है, ये कौन सा मुल्क कह रहा है, ये कौन सा लीडर कह रहा है, वो जिसने खुद कितने अस्पतालों को जो है बर्बाद किया है, जो कि आइकॉन है वॉर क्राइम्स की। जब हम बात करें इसराइल का नाम जहन में आता है। सबसे बड़े तो वॉर क्राइम्स आपने खुद किए हैं, ठीक है ना। बच्चों को निशाना बनाया, औरतों को निशाना बनाया, गजा को तबाह कर दिया, और आप कह रहे हैं कि ईरान जो है वॉर क्राइम कर रहा है क्योंकि एक आपके हॉस्पिटल पे बम्बार्डमेंट हुई है, व्हिच इज फॉल्स। बिल्कुल, ईरान ने इसको डिनाई किया है बिल्कुल, और उन्होंने कैटेगोरिकली कहा है कि हमने अस्पताल पर हमला नहीं किया, हम उन्हीं अहदाफ को निशाना बना रहे हैं जहां से हमारी तरफ अटैक किया जा रहा है, फौजी तंसीबात है उनको निशाना बनाया जा रहा है। और आपने सही कहा कि आप देखें कह कौन रहा है, Who's talking? आप मुझे बताएं, अस्पताल, तालीमी इदारे, जितने भी फलाही इदारे, इवन रेस्क्यू ऑपरेशन में जो तंजीमें काम कर रही है दुनिया भर की, उनके वर्कर्स को मारा, साफियों को मारा जा रहा है, इमदाद के लिए जो लोग जमा हो रहे हैं वहां पर बम्बार्डमेंट किया जा रहा है, बच्चों को नहीं छोड़ा जा रहा। बिल्कुल, ये इसराइल के वजीर आजम इसराइल कैसे ये बात कर सकता है कि वॉर क्राइम्स किए जा रहे हैं? अच्छा, नैरेटिव यही बनाया जा रहा है नादिया, ये कोशिश की जा रही है बहुत से ममालिक की तरफ से कि ईरान सिविलियंस पर अटैक कर रहा है और इसराइल फौजी तंसीबात को निशाना बना रहा है। ये नैरेटिव बनाने की कोशिश की जा रही है। तो यही तो चल रहा है। अगर आप वेस्टर्न न्यूज देखें, यू विल बी हॉरिफाइड। इतना झूठ है, इतना झूठ है। भारत ने हमारे टाइम पे इतना झूठ बोला, अभी भी वैसे झूठ ही बोल रहे हैं। और इजराइल की मैं देखती हूँ और अमेरिकन देखती हूँ चीज़ों में बहुत झूठ है। आप कुछ ट्रस्ट कर ही नहीं सकते, चाहे गूगल हो या वो कल वाला इकोनॉमिस्ट, सब झूठ चल रहा है। जिसका जो दिल कर रहा है छाप रहा है, कोई पूछने वाला नहीं। सो डोंट बिलीव एनीथिंग। अच्छा, बरतानिया के वज़ीर आज़म ने स्टार्मर ने इस वक्त यूएस प्रेसिडेंट से कहा है कि आप तहम्मुल का मुजाहरा करें, आप जो जंग की तरफ जा रहे हैं ये फैसला आपने कर लिया। क्योंकि देखें ना, कल जो खबर आई थी ना, उसकी वजह से बड़ी तशवीश पूरी दुनिया में कि डोनाल्ड ट्रंप ने मंजूरी दे दी है और वो जंग में शामिल हो रहे हैं। ये इसने बड़ी तशवीश की लहर दौड़ी है पूरी दुनिया में। तो बरतानिया के वज़ीर आज़म ने यूएस प्रेसिडेंट को कहा है कि तहम्मुल का मुजाहरा करें,
ابھی وقت نہیں ہے, آپ ذرا پیچھے ذرا 2-3 سٹیپ پیچھے لے لیں, ابھی ذرا ہم کو آگے بڑھنے دیں. حالانکہ مطلب ویسے بڑا سپورٹ کرتا تھا ان کو یو کے, لیکن آئی تھی, اور جرمنی نے بھی کچھ کہا, باقی بھی ممالک نے کچھ کہا. جرمنی دیکھیں وہ تو جب G7 کا اجلاس ہوا تھا تو اس میں نظر آ گیا تھا کہ چاہے یو ایس کی سپورٹ میں یا اسرائیل کی سپورٹ میں 1-2 لائنز تھیں, لیکن جو ٹرمپ ایکسپیکٹ کر رہے تھے نا کہ G7 آل آؤٹ جائے گا اور وہ کہے گا کہ ہم ساتھ ہیں, ایران پر حملہ کر دو, رجیم چینج کر دو, یہ علی خامنہئی کو اٹیک کر دو, تو یہ نہیں ہوا. G7 نے یہ اشارے نہیں دیے اور یہ فیصلہ نہیں کیا, جس کی وجہ سے بڑی ڈس اپوائنٹمنٹ بھی ہوئی ڈونلڈ ٹرمپ کو, اور وہ اجلاس چھوڑ دنیا میں دیکھیں ہر گورنمنٹ کے ساتھ اپوزیشن ہوتی ہے, تنگ آ گئے لوگ کہ اس جنگ میں ہر کوئی انوالو ہے, اور پھر کیا آپ کو موقع مل جاتا ہے اپوزیشن کو اٹیک کرنے کا کہ دیکھو جی یہ سارے جو مسائل ہیں اس گورنمنٹ کی وجہ سے, تو ان پہ بھی پریشر ہے, اور وہ اگر ساتھ دیتے ہیں اسرائیل کا تو اپنے ملک میں اپنی سپورٹ ان کی جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. سو دے ہیو ٹو, حالانکہ دل سے چاہتے سب یہی ہیں, جو مسلمانوں کے سب خلاف ہیں, لیکن یہ افورڈ نہیں کر سکتے کیونکہ اس ملک میں ریسیشن آتی ہے. ابھی سٹاکس دیکھیں اسرائیل کے کہاں پہنچ گئے ہیں, ایون امریکہ از سفرنگ, ان کے سٹاکس دیکھیں اتنا برا حال ہے. میں وہی کہتی ہوں کہ یار گھر میں اتنے مسئلے ہیں ٹرمپ صاحب, آپ نے ایک اور جنگ آپ افورڈ کر سکتے ہیں, مجھے یہ سمجھ نہیں آتی. یعنی ایک تو معاشی اکنامک وار, اس سے آپ بڑی مشکل سے, یعنی چائنا کے ساتھ جو آپ کے معاملات چل رہے ہیں, کینیڈا کے ساتھ معاملات چل رہے ہیں, اور اپنے جو امیگریشن والے لوگوں پہ اوپر اتنی فوجیں, یہ وہ لوگوں کو نکال دیں, بہت بڑا وہ آپریشن ہے, ٹھیک ہے, اس میں آپ کے لوگ آپ کے اگینسٹ کھڑے ہوئے, ایل اے کا حال دیکھیں آپ کیلیفورنیا کا, لیکن یہ کہ اس کے بعد ہی اسٹل ہیز انرجی, فنڈز اینڈ ریسورسز فار وار. آپ یو ایس کے میڈیکل کا نا آپ کو اندازہ نہیں, وہاں کے لوگ کتنے, پتہ ہے ہمیں لگتا ہے ہم فلموں میں دیکھتے ہیں نا کوٹ پہن کے منہ سے دھوئیں نکل رہے ہیں, کول بنے, کوئی کولنس نہیں ہے. ہر بندہ جو ہے قرضے میں ڈوبا ہوا ہے, مارٹگیج کے, گاڑی کے, ہر چیز قرضے پہ ہے, اور ڈیفالٹرز بھی بیچارے بن جاتے ہیں, عذاب میں ہیں. پھر امیگریشن سٹیٹس آپ کا وہ پکا نہیں, اور میڈیکل کی آپ سوچ نہیں سکتے ہم لوگ کتنے بلیسڈ ہیں جو ہم لوگ بات کرتے ہیں, ہمارا پھر بھی سستا, پھر بھی ہم کر سکتے ہیں, مطلب آئی تھنک مینیج. یو ایس میں آپ کا ایک سرجری وغیرہ آ جائے بغیر انشورنس کے, آپ گئے ساری زندگی پھر اس کی قسطیں بھرتے رہو گے. ہر شخص امریکہ میں لون میں ڈوبا ہوا ہے سر سے پیر تک. بالکل ایسے ہی ہے. تو ان معاملات کو دیکھنا ہوگا, لیکن ہم یہ ابھی کچھ لگ رہا ہے کہ معاملات ذرا بہتری کی طرف جا رہے ہیں, تھوڑا سا یہ وار کی صورتحال کنٹرول میں آ رہی ہے, اور یو ایس پریزیڈنٹ بھی اس بات کو ریئلائز کر رہے ہیں, یا تو ان سے ملاقاتیں جو ہوئی ہیں ابھی ریسنٹلی یو ایس پریزیڈنٹ سے, ان کو کوئی نہ کوئی بات بتائی گئی ہے کہ آپ جس طرف بڑھ رہے ہیں وہ ڈیزاسٹر ہے پوری دنیا کے لیے, تو ذرا سا رک جائے, تھم جائے. اسی وجہ سے 2 ہفتے کی بات کی گئی ہے دفتر خارجہ کی طرف سے, ان کے یہ کہا گیا کہ 2 ہفتے ہم ابھی ذرا مانیٹر کریں گے صورتحال کو, اور اس کے بعد جنگ سے متعلق کوئی حکمت عملی ہم بنائیں گے. اور بھی بڑے انٹرسٹنگ کچھ سیگمنٹس آئیں گے شو میں, ابھی آپ دیکھیے گا. لیکن کیا بات ہے کہ ایک اور یو ٹرن, تو کیا کہیں گے, ایک اور ریولیشن جی, پہلگام اٹیک سے کنیکٹڈ فالس فلیگ آپریشن, کیا ہوا اس دن, یہ تو بھارت کے لوگ بھی جاننا چاہتے ہیں کہ ہوا کیا تھا اصل میں, جس کی وجہ سے کتنا نقصان اور مطلب جو سٹریس جانے گئیں, لیکن کیوں بھارت کے لوگ پوچھ رہے ہیں. تو بھارت سے بھی ایک جواب آیا جی, یہ آج اس پہ بات کریں گے. بالکل اسی پہ بات کریں, پہلے اسی پہ بات کر لیتے ہیں. جب آپ نے شروع کر دیا ہے بات کا آغاز, تو ہم اسی سے پھر اپنے شو کا آغاز کرتے ہیں. پہلگام واقعہ ہوتا ہے, اور پہلگام واقعے کے کچھ ہی منٹوں بعد بھارت کی طرف سے نیریٹو بنایا جاتا ہے, الزامات کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے کہ پاکستان نے اٹیک کرا ہے. اب جب یہ الزامات شروع ہوتے ہیں تو بھارت کے اندر بھی لوگ اور دنیا بھر میں لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ اگر پاکستان نے کرایا تو اس کے آپ ثبوت دیں. پاکستان بھی اس پر کہتا ہے کہ ٹھیک ہے, ہم نے تو پہلے بھی کوئی اس طرح کے واقعات آپ کے ملک میں ہوتے ہیں, اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی ملک اس میں انوالو ہے تو ہم تو شفاف تحقیقات کی ہمیشہ سپورٹ کرتے رہے ہیں اور کرتے رہیں گے. آپ اس میں کوئی کمیٹیز بنا دیں, کوئی ٹیمز بنا دیں, مشترکہ طور پر تحقیقات کر لیں گے. لیکن کیونکہ یہ تو نیریٹو بنایا گیا تھا پاکستان پر اٹیک کرنے کے لیے, اور یہ خود ہی انہوں نے فالس فلیگ آپریشن کیا تھا, تو ابھی تک اس کے ثبوت نہیں ملے. اب یہ بات ہر گزرتے دن کے ساتھ واضح ہوتی جا رہی ہے, کلیئر ہوتی جا رہی ہے کہ بھارت نے خود ہی کرایا تھا. سابق رو چیف ہیں, دیکھو جی, انہوں نے بھی یہ اعتراف کر ہی لیا ہے. ویسے تو انٹرنیشنل فورمز پر ان کے سابق جتنے بھی بیوروکریسی کے لوگ ہیں, ایکس آرمی آفیشل ہیں, سب یہ کر چکے ہیں, ایک مختلف انداز سے کر چکے ہیں. لیکن سابق رو چیف نے بھی یہ کہہ دیا کہ ہمارا انٹیلیجنس فیلئر تھا یہ. پھر انہوں نے کہا کہ جب یہ واقعہ ہو گیا اور ہم ثبوت کا ڈیمانڈ ہم سے ہوئی اور ہم ایک بھی ثبوت پیش نہیں کر سکتے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے خود کرایا ہے. یہ چیک کریں بس. اور یہ 1-1.5 مہینے کے بعد یہ بات انہوں نے یہ ریویل ہوئی ہے, اور یہ بہت بڑی سٹیٹمنٹ ہے. اس پہ تو مطلب مودی ان کو لے جا کے ان کا گلا کاٹ سکتا ہے, جس طرح کا وہ ہے بچر. اور اپنے ملک میں رہ کے اپنے ملک کی ایک بات کو مطلب دنیا تک پہنچانا, اس کا جو ہے
क्या कहते हैं इसको, एक्सपोज करना, अपने लीडर के प्लान को एक्सपोज करना, ये बहुत बहुत मैं कहती हूँ बहुत ही बोल्ड स्टेप है। बिल्कुल, इस पर हम बात करेंगे। ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार हसन साहब ने हमें ज्वाइन किया। वकार साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। देखिए, ये कोई ऐसा हैरान कुन इंकशाफ नहीं है जो साबिक रॉ चीफ ने किया। इससे पहले भी इस तरह के इंकशाफात होते रहे, साबिक आर्मी चीफ भी कर चुके हैं। लेकिन अभी इस मौके पर जब इस खित्ते में ज़रा सूरत हाल ऐसी है कि टेररिज्म की बात हो रही है, जंगों की बात हो रही है, कंडेम किया जा रहा है जालिम को, इन्वेडर्स को, और भारत का ये कह देना, उनके एक्स रॉ चीफ का ये कह देना कि ये खुद ही कराया गया, लगता है ऐसा ही है। आप क्या कहेंगे? ओपनली एक्सपोजिंग। I think चीजें, थैंक यू सो मच नादिया, गुड मॉर्निंग, टाइम देने का बेसिकली जो है ये आई थिंक इस गलत से रेफरेंस आप दे रहे हैं, उन्होंने बातचीत की है। और आपको याद होगा एक प्रोग्राम में तकरीबन 30 लगाने लगे थे, मीडिया का बंदा आया हुआ था करने। उसकी वजह ये थी, वो कहता है कि आप मेरे मुंह में अल्फाज क्यों डालना चाहते हैं। भारत ने डिस्पाइट आई वुड से जितना उन्होंने स्क्वीज किया है मीडिया को, अभी जो भी लिबरल मीडिया एंड बाय एंड लार्ज गोदी मीडिया भी रियलाइज कर रहा है कि जितने झूठ बोले गए उसमें भारत को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। और इस वक्त आई वुड से कि दो जो गुंडे हैं उसमें एक मोदी है और एक नेतन्याहू है, ग्लोबल लेवल के गुंडे हैं, जिनको पाला गया और जिनका मकसद ये था कि एशिया को कंट्रोल किया जाएगा। उनको इतनी फैक्ट्री पड़ी है कि अभी वो अपने जख्म चाट रहे हैं। और मोदी की जो इंसल्ट हुई है जब वो गया मिलने वहाँ ट्रम्प साहब को, आई थिंक जानबूझ के शायद तोड़ के चले गए थे G7 लोग कह रहे हैं एक रीज़न ये भी थी कि डिडंट वांट टू सी फेस, बेसिकली इट्स डर्टी फेस। और बाद में आपने देखा कि शाह सिंह को दावत दी गई, वहाँ पे मुलाकात दी। और आई थिंक इस वक्त दो जगह पे आग लगी। एक साउथ ब्लॉक है जहाँ पे दोवल का ऑफिस है और बेसिकली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का फॉरेन ऑफिस चलता है, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, और एक कनेसेट है जो इजराइल में उनकी पार्लियामेंट है। दो जगहों पे इस वक्त सख्त धुआं उठ रहा है। उसकी मेन वजह ये है कि दोनों गुंडों को इतनी फैंटी पड़ी है इस वक्त कि उनकी क्रेडिबिलिटी खत्म हो चुकी है। तो मेरे ख्याल में अभी जो आई वुड वॉइसिंग है भारत में, और ऐसा नहीं है कि भारत में सारे लोग ही भक्त है, भक्त ठीक है 35% हैं जो अंधाधुन सपोर्ट करते हैं, दे आर ऑल्सो अवेकन्ड। और उसको देखने उसके बाद ममता बनर्जी हैं, फिर साउथ इंडिया है, इंडियन पंजाब है, ऑक्यूपाइड कश्मीर है जो उनका हिस्सा नहीं है, लेकिन चले वहाँ पे कुछ ना हुई उन्होंने अपना पॉलिटिकल लीडरशिप रखी हुई है। फिर नॉर्थ ईस्ट अभी चल रहा है, तो देयर इज अ ह्यूज पुश बैक व्हिच इज कमिंग। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, इसका मतलब क्या है? ब्रिगेडियर साहब, इस जुमले का मतलब थोड़ा सा जरा इसको डिफाइन करें कि भारत के एक्स रॉ चीफ जो कह रहे हैं कि ये भारत का इंटेलिजेंस फेलियर था, जो सबूत थे वो गुम हो गए। ये इसको सिर्फ स्टेटमेंट को एक्सप्लेन करें अपने उसमें टर्म्स में, क्या मतलब इंटेलिजेंस फेलियर क्या होता है? दो केसेस में ये बात हो चुकी है। जो इवन आप कह रहे हैं पुलवामा वाला इंसिडेंट, उसकी भी लोग कह रहे हैं इंक्वायरी की अपने हाथ में ताज तक नहीं पहुंची, कुछ नहीं ला सके। और उसमें तो उनके जो सिटिंग लेफ्टिनेंट गवर्नर पाल मलिक, जिनको मैं सत्यानाथ मलिक कहता हूँ, बहरहाल ही ऑल्सो एक्नॉलेज जो बीजेपी के थे कि ये सारा फॉल्ट फ्लैग था। और अभी अगर इस गलत देखें, ये बड़े सीजन आप कह लें रॉ हेड रहे और बड़े क्राइसिस के टाइम पे यहाँ इंडिया के रॉ हेड रहे, आई थिंक वन ऑफ द मोस्ट सेंसिबल पीपल। और अगर वो कहते हैं कि ये इंटेलिजेंस फेलियर, तो आई थिंक उसमें एक तो इसका मतलब क्या है सर? इंटेलिजेंस फेलियर का मतलब क्या होता है? मतलब इस टर्म का मतलब क्या है कि इंटेलिजेंस फेलियर अगर हो जाए रॉ से हुआ है, क्या मतलब इस बात का? देखिए, जो इंटरनल सिक्योरिटी है या अगर कोई एक्सटर्नल लिंक था तो दोनों एजेंसियां आई थी बड़ी, रिसर्च एनालिसिस विंग है, इनकी आईबी है जो मेनली करती है, फिर साफ एमआई है। तो हर लिहाज से अगर एक तो ये है कि जो जगह थी जो आई थिंक सबके सामने है कि 200-250 किलोमीटर दूर है पॉट से माउंटेनस टेरेन, वो 15-16 घंटे लगते हैं अगर आपने जाना है वहाँ बाय डिफरेंट मीन। तो अगर आप चेक नहीं कर सकते, और हाईली मिलिटराइज जोन है, लोग कहते हैं 7 लाख, आई वुड से 1 मिलियन है पैरामिलिट्री को मिला के फोर्सेज इन ऑक्यूपाइड। तो और लोग ये भी कहते हैं कि सिक्योरिटी शायद उठा दी गई थी वहाँ से, इसका मतलब है इट वॉज अ फॉल्स फ्लैग। नंबर 1 आप उनको पकड़ नहीं सके, मतलब जो प्री वार्निंग थी। नंबर 2 ये है कि जब वो मार के बड़े आराम से आप कहते हैं नाम शाम पूछते रहे और वो चले गए, उसके बाद यू नॉट बीन एबल टू कैच देम एंड बकौल उनके को शायद पाकिस्तान चले गए। तो हर लिहाज से वेदर इट वाज काउंटर इंटेलिजेंस कह लें, जो सिक्योरिटी, दोनों चीजें आती हैं इंटेलिजेंस की, दोनों का फेलियर है। लेकिन ना तो आप रोक लेकिन इसमें ये बात वाज़ेह है, एक तो इंटेलिजेंस फेलियर ये हो सकता है जैसे कोई वाकया हो जाए और आप उसकी एविडेंस ना जमा कर सकें, एविडेंस जाया हो जाए, ये इंटेलिजेंस फेलियर है। तो इससे ये इन अदर वर्ड्स कहा जाएगा भाई क्योंकि आपका इंटेलिजेंस फेलियर था इस वजह से ये वाकया हो गया। लेकिन एक वो जाविया ये है जो कि हमारा भी नैरेटिव है और जो हकीकत पर मबनी है
کہ یہ خود کرایا گیا ہے. دونوں میں بڑا فرق ہے نا سر. تو یہ تو خود ہی کرایا گیا نا, اسٹیج ڈراما تھا یہ ایک طریقے سے, جس میں جانی نقصان ہوا. اس کا بھی سرکمسٹانشل ایویڈنس ہے, بیکاز جہاں پہ ہوا وہاں سے جو بی ایس ایف کی یونٹ تھی وہ ایف آئی آر تو درج ہوگی آدھے گھنٹے کے بعد. لوگ کہہ رہے ہیں کہ ایف آئی آر درج ہوگی تو پولیس سے پہلے ریئیکٹ نہیں کیا, لوگ 45 منٹ تک بلکتے رہے, بالکل لوگ بچائے جا سکتے. تو آئی تھنک جو فالس فلیگ والا ایلیمنٹ ہے یہ پہلے بھی دیر از اے ہسٹری آف اٹ. چھتیس سنگھ پورہ میں سکھوں کو شہید کیا گیا اور اس میں بل کلنٹن صاحب آئے ہوئے تھے. کیوں جے ڈی وینس جس دن پہنچا ہے اس دن آپ نے کرایا؟ ٹھیک ہے, یہ دیر اور لنک, اور آئی ایم سوری ٹو سے کہ بیچ میں بڑی طاقتیں انوالوڈ تھی. بیکاز آئی تھنک اسی کے ریئیکشن میں پھر بھارت جب حملہ کیا, اٹ واز اگین سم تھنگ ویری سملر پلے بک جو ایران کے ساتھ ہو رہا ہے. بالکل سر, آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان کا یہ ایڈمٹ کرنا, ایسا بیان دینا, اس کا کیا مطلب ہے؟ بھارت میں اس وقت کیا چل رہا ہے کہ بھارت میں آئی تھنک جو آئی وڈ سے ایک تو لبرل لیفٹ ہو گیا, اپوزیشن ہے, پلس آئی تھنک ود ان ملٹری اینڈ انٹیلیجنس کمیونٹی یہ سوال کہ اتنا بڑا ملک ہے, اتنے ریسورسز ہیں اور آپ نے سارا الزام پاکستان پہ لگا دیا, لیکن جو انٹرنل ہے جہاں پہ آپ کی کمزوری اس پہ آپ کی بات کر رہے ہو, اس چیز کو باہر کیوں نہیں لاتے؟ بس اس پہ یہاں تک ہو رہا ہے کہ ایک کوڈ آف انکوائری ہونی چاہیے. ابھی جس طرح جہاز ان کا گرا تو ٹرکی پہ الزام لگایا کہ جی آپ کی مینٹیننس ٹھیک نہیں تھی, جسٹ امیجن, کیونکہ کچھ کمیاں کی مینٹیننس کرتی ہے, حالانکہ انہوں نے بعد میں پتہ چلا جہاز کی تو مینٹیننس وغیرہ ٹرکیز کمی کرتی نہیں. تو اتنے جھوٹے ہیں یہ گودی میڈیا کو, آپ نے دیکھا جس نے کراچی, لاہور اور دلی فتح کر لیا تھا, انہوں نے آئی تھنک بیمار کر دیے پورے بھارت کو. تو اٹ مینس کہ بیسیکلی جو ڈیمانڈ ہے وہ پورے بھارت کی ڈیمانڈ ہے, اور گودی میڈیا یا آئی وڈ سے جو آر ایس ایس اس کو چھپا نہیں سکتی. اینڈ آئی ایم شیور اس کے اندر پولیٹیکل پارٹی بھی کچھ بیک کریں گی. لیکن مجھے بتائیں سر, یہ جو انٹرنیشنلی ماحول چل رہا ہے, آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اب بھارت نے ٹھیک ہے تسلیم کر لیا ان کے ایکس را چیف نے, لیکن یہ میسج تو دنیا میں جاتا ہے نا, انٹرنیشنل کمیونٹی میں جاتا ہے, بڑے بڑے ممالک جو پاورفل ممالک ہیں وہاں جاتا ہے, پھر وہ فورس کرتے ہیں کہ بھائی آپ ایگریسر ہیں اور آپ وکٹم ہیں تو پھر رک جائیں. لیکن یہاں تو ابھی ورلڈ فورسز کو آپ دیکھ رہے ہیں, اسرائیل اور ایران کی جنگ میں کہاں پر کھڑی ہوئی ہیں, تو بھارت کی طرف سے کتنی ایکسیپٹنس ہو جائے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی فائدے مند ہو سکتا ہے, یا پھر ریئلائزیشن ورلڈ میں ہوگی کہ بھارت کو روکا جائے, اس کے ہاتھ روکے جائیں, یہ دہشت گرد ہے, یہ انفلٹریٹ کراتے ہیں؟ اوور آل کیا سینیریو دیکھ رہے ہیں آپ؟ آئی تھنک میں تو دونوں کو لنک کرتا ہوں. جو میں دس ہے کال ہیں گنڈاز, ایک مودی ہے اور ایک نتنیاہو, دے بیسیکلی کیپٹ اس طرح کی جو ریجیمز ہیں ٹو کنٹرول سرٹن ایریا لائک ساؤتھ ایشیا ہے. ہوا یہ ہے کہ اللہ کے فضل سے دونوں صورتوں میں پاکستان نے بھی اس کا جبڑا توڑا, اور ابھی ایران نے, آئی تھنک جو رپورٹس آ رہی ہیں, آئی کوٹ کرن میکگریگر اور اسکاٹ ریٹر جو بڑے آئی وڈ سے نیوٹرل اینالسٹ ہیں امریکہ کے, وہ کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل ہیز بین ڈیفیٹڈ. مطلب یہ الفاظ ہے, بیکاز اف یو کاؤنٹ, ہم لوگ بھی یہاں پہ ٹرکی سے بڑا اچھا انالیسس ہوتا ہے, لوگوں سے بات چیت ہوتی ہے, 5-6 بڑے بیسز اڑ چکے ہیں ان کے. دین ان کی جو پارلیمنٹ ہے, اس کے بعد ان کا جو آئی وڈ سے موساد کا ہیڈ کوارٹر ہے, تو شین بیت کا ہیڈ کوارٹر ہے. تو رہ کے ابھی نتنیاہو جو رو رہا تھا ابھی کل, اور وہ افریڈ بھی مائنڈ جو گریس سے کر رہا ہے, سوری جو سائپرس ہے, گریس کا آکوپائڈ سائپرس ہے, وہاں سے کر رہا ہے. 1 لاکھ کے قریب اسرائیلی ہیں رچ, وہ کشتیوں میں اور ڈنگیوں میں بھی چلیں گے گریس. یہ حالت آپ نے دیکھا ہے جو وہاں پہ. تو مطلب بیسیکلی جو جیوگرافی تھی اسرائیل کی, جو سو کالڈ اسٹرینتھ تھی کہ آئرن ڈون کو پروٹیکٹ کرے گا, دیٹ از بیکم اے ویکنیس ناؤ. بس کوئی ایسی جگہ نہیں بچی. اور آئی تھنک جو 1-2 دن سے پلازما میزائل فائر کیے ایران نے, جو سجیل سسٹم ہے, انہوں نے ٹوٹل سرپرائز کر دیا, اور ابھی وہ رو رہا ہے. بیسیکلی ناؤ پوچھنا بھی تھا, یہ سجیل میزائل جو ہیں جس کی ایران بات کر رہے ہیں, یہ کتنے سپیریئر ہیں, کیا ٹیکنالوجی ہے؟ جی آئی تھنک ایران نے بڑا اسمارٹلی پلے کیا, اگین فرام دی ڈیفینس اینالسٹ جو ہیں, کہ شروع میں جب سیکورٹی ڈوم کا ڈیفینس اور ایرو سسٹم ہے, اور اس کے اندر ایون امریکہ کے پیٹریوٹ لگے ہوئے, وہ اولڈر میزائلز مارتے رہے. اس کے اندر لیٹ سے اگر 100 میزائل فائر ہوتا تو ذرا بہتر ٹیکنالوجی والی, تو ایک تو اوور ویلم ہو گیا سسٹم جو ہے, اور پھر فزیکلی بھی ڈیمیج ہے. ابھی جو ہے اس کی ورژنز آ رہی ہیں. نمبر 1 خیبر چکن ہے, اس کے بعد آپ نے دیکھا فتح 1, اور انٹرسٹنگلی ہمارے میزائل کا نام بھی فتح 1 بھارت کی ٹکائی میں استعمال ہو, اور ان کا بھی ہے. تو ابھی سجیل از بیسیکلی این انٹر کانٹیننٹل یا میڈیم رینج بیلسٹک میزائل ہے, ویری ہائی ٹیکنالوجی. اور اس میں آپ نے دیکھا ہے جو ویڈیوز آئی ہیں, اس کے اندر ایک پلازما وہ کریٹ کرتا ہے ہیٹ, اور ملٹی فیول ہے, یعنی آپ اس کو اگر ڈیٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں تو آپ اس کو انگیج نہیں کر سکتے. اور پھر یہ وار ہیڈ لانچ کرتا ہے 8 سے 10 مزید, اس کا مطلب ٹارگیٹ پہ جا کے 8 سے 10 میزائل, اور ود میک 10, یعنی آواز کی رفتار سے 10 سے 15 گنا زیادہ اسپیڈ کے ساتھ جب وہ چلتا ہے, بیکم آلموسٹ امپاسبل. اور اس نے کل بڑی تباہی کی ہے, اور یہ ہائپرسونک ہی ہو گیا. پھر تو ہائپرسونک ہو گیا نا. یہ ہائپرسونک کیٹیگری میں جب جا کے فائنل اس کے ریلیز ہوتے ہیں, میں نے بتایا اس میں ملٹیپل وار ہے. اور اس کا سملر ہمارے پاس بائی دا وے ہے جو ابابیل سسٹم ہے, اٹ از ویری سملر ٹو سجیل سسٹم.
بہرحال اس پہ بعد میں انشاءاللہ بات ہوگی. پاکستان کے پاس بھی باقی ایران کی ڈیپتھ بہت زیادہ ہے میزائل سسٹم کی. ایک تو ماؤنٹینس ایریا ہے, بہت بڑی بڑی رینجز ہیں پہاڑوں کی, اور وہاں پہ انہوں نے ان ٹنلز بنا کے پورے پورے شہر بنائے, اور ابھی اس میں آ رہی ہے خبریں کہ خواتین آپریٹ کر رہی ہیں میزائل سسٹم جو ہے پارٹ آف اٹ, تو اس کا مطلب بڑا انٹیگریٹڈ ہے. سر آپ کہاں جاتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ آپ کو لگ رہا ہے کہ ورلڈ وار 3 کی طرف جا رہے ہیں؟ کیلنڈر تو اس سال کا وہی ہے جو سیکنڈ ورلڈ وار 1941 کا وہی کیلنڈر ریپیٹ ہو رہا ہے. آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ وی آر ہیڈنگ ٹورڈز ورلڈ وار 3؟ یہ دیکھیں اس میں صرف دو ہی آئی وڈ سے ایلیمنٹس ہیں, اینٹیٹی چاہتی تھی. اس میں ایک ڈیفینیٹلی زائنسٹ گورنمنٹ ہے نتنیاہو کی, دوسرا نیو کونز ہے امریکہ میں. ابھی کل پرسوں اس کا انٹرویو ہوا ہے اپنا ٹیڈ کروز کا, جو سینیٹر ہے, اور اس سے سوال پوچھا گیا جی کہ آپ حملہ تو کرانا چاہتے ہیں تو آبادی کتنی ہے ایران کی؟ تو کہتا مجھے نہیں پتا. تو نے کہا جی آپ کو پتہ ہی نہیں ہے, یو آر کنسیڈرنگ دیم ایز بیبیز, اور آپ روکنا چاہتے ہیں. ابھی دیر از اے ہیوج کیمپین میرے خیال میں جو چل رہی ہے, بیکاز رزلٹ سامنے آ گیا ہے کہ اگر یہ کنٹینیو رہتا ہے تو اسرائیل جو ہے ڈیفیٹ ہو جائے گا, اور اگر امریکہ اس میں آتا ہے تو اس کا بہت زیادہ نقصان ہوگا. کل رشیا اور چائنا نے سگنلنگ کر دی ہے بڑے سافٹ طریقے سے کہ آپ پیچھے ہٹ جائیں. بالکل, تھینک یو سو مچ جی, بہت شکریہ. بالکل یہ جن ویڈیوز کا حوالہ دیکھ رہے ہیں اس میں واقعی اگر لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ایران کی ڈیموگرافکس کیا ہیں, کتنے لوگ ہیں, آبادی کتنی ہے, اس کا رقبہ کتنا ہے, جغرافیکل جو اس کی لوکیشنز ہیں وہ کہاں ہیں, ٹرین کیسا ہے, جی لوگ کس طرح کے, کچھ نہیں پتا. ان کا ایک ہوتا ہے آئی ڈونٹ نو, وی ڈونٹ نو اینڈ وی ڈونٹ کیئر. یہ جو وی ڈونٹ کیئر ہے ان کو مہنگا پڑ گیا. بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا. تو اب نادیہ بریک لینا ہم نے, اور بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے تو ایران اور اسرائیل کی مزید بات کریں گے, پھر ہم دیگر ٹاپکس پہ. اور یہ جو 1941 اور یہ 2025 کا جو کیلنڈر ہے جتنا سملر ہے, اس پہ بھی ویڈیوز کچھ دیکھیں, اس پہ بھی بات کریں گے. کیپ واچنگ. گڈ مارننگ. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. گڈ مارننگ ایوری ون. رائز اینڈ شائن پہ باتیں ہو رہی ہیں کہ دنیا میں یہ کیا چل رہا ہے. جنگوں کا سال ہے, اور یہ مجھے لگتا ہے زہیب کہ یہ ہمارے ایمان کے امتحان کا سال ہے. بالکل, ہمارے ملک سے محبت کے, جو سب کی ملک جو ہے, میں سب دنیا کے لیے کہتی ہوں, ہر ایک کے ملک سے جو اس کی محبت ہے اس کا امتحان کا سال ہے, اور جنرلی امتحانوں کا سال ہے, یہ جنگوں کا سال ہے. امتحان بالکل اس طرح ہے نا کہ ڈپلومیسی سے پہلے کام ہو جاتا تھا, پہلے وفود آتے تھے, بات چیت ہوتی تھی اور صورتحال کو ڈیفیوز کر دیا جاتا تھا. لیکن سال 2025 میں تو وہی کیفیت جو ہم بار بار ریلیٹ کر رہے ہیں, وہی کیفیت بنتی جا رہی ہے کہ اتنے ایکسٹریم پوائنٹ آف ویوز لیے جا رہے ہیں. جو بھی ایشو دنیا میں ریز ہوتا ہے, اب آپ دیکھیں جو چائنا اور اس کی جو ایک اکنامک وار ہوئی, اس میں ٹیرف کے کیسے بیانات دیے گئے ایک دوسرے کے خلاف, تو وہ ایک عجیب ایکسٹریم پہ جا رہی ہے دنیا, اور پھر مذاکرات کی میز پر لانا لوگوں کو بڑا مشکل ہو گیا ہے. تو ابھی تو اپڈیٹ ہم نے دے دی ہے اس شو پہ آغاز پہ ہی کہ کیا اس وقت سینیریو بن چکا ہے آج تک کی جو صورتحال ابھی تک کی. تو اب ہم ذرا مزید جانتے ہیں کہ منظرنامہ کیا بننے جا رہا ہے آگے. سابق ایمبیسڈر جمیل احمد خان صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. بہت شکریہ جمیل صاحب, آپ نے وقت دیا. سب سے بڑی پیش رفت تو یہ ہے کہ یو این کا اجلاس ہونے جا رہا ہے, اور یورپی یونین کے وزراء خارجہ بھی اس میں ایکٹیو ہو گئے ہیں, رابطے کا کردار اب وہ ادا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ کیسے دیکھتے ہیں ساری صورتحال کو؟ جی 2 دن قبل تک تو یہ محسوس ہوتا تھا کہ کوئی امید کی کرن نہیں ہے کہ ایران کے ساتھ کسی قسم کی لچک دکھلائی جا سکے امریکہ کے طرف سے اور اسرائیل کی طرف سے. آج امید کی, بلکہ گزشتہ شب امید کی ایک چھوٹی سی کرن پیدا ہوئی ہے, اور وہ یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اب کہا ہے کہ میں اگلے 15 دن میں فیصلہ کر لوں گا. واضح رہے کہ اس وقت پورے خلیج کے ارد گرد اور میڈیٹرینین سی کے ارد گرد امریکہ کا سب سے بڑا جو ملٹری ایسٹ ہے, جس میں کہ جنگی جہاز ہیں, کئی جنگی جہاز ہیں, اس کے علاوہ جو ان کے ملٹری ایسٹس ہیں, انہوں نے یوکرین سے 2000 میزائل شفٹ کر لیے ہیں, اور مختلف جزیروں سے دنیا میں ان کے تقریباً 800 کے قریب ہیں جو کہ بیسز ہیں, ملٹری بیسز. انہوں نے اپنا اسلحہ, بم اور بارود وہاں شفٹ کرنا شروع کر دیا ہے اس خطے میں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ اس وقت 15 دن جو انہوں نے دیے ایران کو, اس میں ان کا مقصد بالکل ظاہر ایسا لگتا ہے مقصد کہ وہ اس 15 دن میں ایران کو قائل کر لیں گے کہ ایران اپنی افزودگی یعنی کہ انریچمنٹ مکمل طور پر ختم کر دے. اور یہ کنسیشن پہلے بھی انہوں نے دی تھی, دوبارہ آفر کریں گے, کیونکہ اب تباہی تو ہوئی, ظاہر ایران کی بھی کافی تباہی ہوئی, لیکن ایران اب بھی اپنے پیروں پہ کھڑا ہے, جواب دے رہا ہے. اور میرے
कैलकुलेशन के मुताबिक ईरान तकरीबन 100 दिन तक जवाब दे सकता है, और मेरी कैलकुलेशन है अगर 30 मिसाइल भी रोजाना फायर करे, 30 मिसाइल भी अगर दागे इजराइल पर रोजाना, आप देखिए कि कितनी तबाही वहां भी हो रही है। इजराइल तो कभी सोच नहीं सकता था कि उस पर ऐसा हमला हो जिसमें उनकी इमारतें मस्मार होना शुरू हो जाए, लोग वहां से जौक दर जौक भागना शुरू हो जाए इजराइल से, और मुल्क छोड़ के जाना शुरू हो जाए। तो इन तमाम चीजों को मद्देनजर रखते हुए अब जो इस वक्त ईरान अपने जो गुफ्तगू में या अपनी नेगोशिएशन में, आज भी ईरान के जो उनके फॉरेन मिनिस्टर हैं उनकी मुलाकात यूरोपियन फॉरेन मिनिस्टर से हो रही है और यूके, फ्रांस, जर्मनी से, उसमें भी ये जाहिर है अमेरिका के आशीर्वाद के बगैर तो हो नहीं सकती थी ये मुलाकात ईरान के फॉरेन मिनिस्टर की। तो उस लिहाज से अगर देखा जाए तो एक ये मुतालबा दोबारा नजर आता है, और अब वेस्ट और अमेरिका ये समझता है कि ईरान के जो हमने 200 मिसाइल की साइट्स, लॉन्चिंग साइट्स जैसा क्लेम करता है इजराइल, हमने तबाह कर दिए हैं, तो शायद अब इजराइल मान जाए कि हम इनरिचमेंट नहीं करेंगे, और इस बात पर मान जाए कि इनरिचमेंट तीसरे मुल्क में यानी कि रशिया वगैरह में करा के अपना हैवी वाटर और अपना इनरिच मटेरियल वो ईरान में लाएं और अपनी बिजली बनाएं और उसकी पीसफुल यूटिलाइजेशन। सर ये जो बातचीत में तो फिर म्यूचुअल आपको जो है बेनिफिट्स का ख्याल रखना चाहिए, लेकिन इजराइल और यूएस जो शराइत पेश कर रहा है ईरान को, वो तो बड़ी ही सेल्फिश और धमकियां हैं कि सरेंडर और गेट किल्ड, हम तबाह कर देंगे, सरेंडर, और आई डोंट थिंक ईरान विल सरेंडर इफ दे डोंट। आपको उस केस में क्या नजर आता है, कौन सा मुल्क है जो फिर इनको वेपन्स वगैरह और इसमें अटैक में एक्चुअली हेल्प करेगा फर्दर? अगर वेपन और अटैक में हेल्प चाइना और अगर रशिया की तरफ इशारा है, जाहिर है हर आदमी यही सोचेगा, जो इस वक्त जियोपॉलिटिकल मंजरनामा है या जो उनके मुआहदे हैं चाइना के और रशिया के, ईरान के साथ जो मुआहदे हैं, रशिया के मुआहदे में एक शक है कि अगर दोनों में से किसी को डिफेंस चैलेंज महसूस हो तो एक दूसरे की मदद करेंगे, और चाइना के साथ उनका मुआहदा है जिसमें ये दिया हुआ है शक के खित्ते की सारी इंटेलिजेंस शेयर करेंगे। ये कौन सा मुआहदा है? ये कौन सा मुआहदा है जो ये ईरान का हुआ है, आप कह रहे हैं चाइना के साथ और रशिया के साथ? जी हाँ, ईरान के कोई तकरीबन 8 के करीब मुआहदे हुए हैं, उसमें से एक मुआहदा है, बाकी तो तिजारत से रिलेटेड ज्यादा है और स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन से और कोलैबोरेशन से ज्यादा है, लेकिन एक मुआहदा उसमें से इंटेलिजेंस शेयरिंग का है, और इसका मतलब ये हुआ कि इंटेलिजेंस शेयरिंग चाइना की तरफ से जो मदद मिल रही है मेरे तज्जिए के मुताबिक, उसी की वजह से जो मिसाइल दागे जा रहे हैं और वो अपने निशाने पर पहुंच के तबाही मचा रहे हैं ईरान की तरफ से इजराइल में, तो एक तो उसका शाखसाना ये है। दूसरा, आगे जाके आपका सवाल के जवाब में कि क्या उनको बम और बारूद सप्लाई हो सकता है चाइना किसी और मुल्क की तरफ से या चाइना रशिया, क्योंकि चाइना रशिया का सबसे ज्यादा बेहतर ताल्लुक है ईरान से, इसलिए, और सबसे काफी अमेरिका के बाद ताकत तरीन मुल्क। तो आप क्या कहना चाहेंगे कि करेगा या नहीं? उसमें अगर उन्होंने किया तो तीसरी जंग छिड़ जाएगी, जो कि ना रशिया चाहेगा ना चाइना चाहेगा। लेकिन एनी हाउ ये करना पड़ेगा, खित्ते के लिए तो ज़ाहिर है वो करना पड़ेगा, और वो कैफियत जो है मजबूरन ये ऐसा कर। बहुत शुक्रिया। और ट्रम्प और नेतन्याहू वहीं लेके जा रहे हैं दुनिया को कुछ। और देखिए, और मैं बता दूं कि यूएस मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि ईरान की इनरिचमेंट की उन्होंने बात की, वो इस हद तक पहुंच चुकी है कि अगर ये कंटिन्यू करते हैं ईरान पर जंगी सूरत हाल और हमले करते रहते हैं, तो ईरान फिर मजबूर हो जाएगा कि वो कुछ दिनों के अंदर या फिर कुछ हफ्तों के अंदर, महीनों के अंदर वो इस पोजीशन में हैं कि वो न्यूक्लियर पावर हासिल कर लें। एनरिचमेंट यहां तक पहुंच चुकी है। क्या बात है जी। तो देखते हैं हालात किस तरफ जाते हैं, अल्लाह खैर करे। विल टेक अ ब्रेक है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। स्टे विद अस, कीप वाचिंग राइज एंड शाइन ओनली ऑन 365 न्यूज़। गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और बड़ी अफसोसनाक खबर ज़ोहेब, बहुत दुख हुआ हमारी माजी की मशहूर अदाकारा सीनियर एक्टर आयशा खान के इंतकाल का। जब अभी पता चला तो इट वाज वेरी सैड। और जिस तरह से बिल्कुल जाना तो हर किसी को है, ये तो डेस्टिनी है। आप जो आया है वो ज़ाहिर जाएगा ऊपर, लेकिन जिस तरह से आपने बिल्कुल सही कहा
کہ پولیس نے یہ رپورٹ کیا ہے کہ ان کے نیبرز جو گلشن اقبال میں وہ رہتی تھیں، اکیلی رہتی تھیں، تو ان کے نیبرز نے 5 دن تک ان کی ڈیڈ باڈی ان کے کمرے ان کے یعنی گھر میں پڑی رہی، اور پھر نیبرز نے ظاہر ہے کچھ اسمیل وغیرہ آئی ہوگی نیبرز کو، تو انہوں نے رپورٹ کیا پولیس کو. پھر پولیس پہنچی تو بتایا گیا ہے کہ 5 دن تک ان کی ڈیڈ باڈی، اور پھر اکیلے وہ گھر پہ تھیں. اب کن حالات و واقعات میں تھیں. بہت ہی زبردست ایکٹرس، جیسے آپ کے ساتھ تو کام بھی کیا نادیہ؟ بالکل ہم نے کام کیا لیٹ 90s میں دیس پردیس تک میں ڈرامہ کر رہی تھی، اس میں میری مدر کا انہوں نے کیریکٹر کیا. اور جب ماں بیٹی کے سینز ہوتے ہیں نا، اور اس میں فادر کا کیریکٹر نہیں تھا کہ سنگل مدر ہی ہے میری، اور تو ہم نے بہت وقت ساتھ گزارا. اینڈ آئی ڈو ریمبر 90s میں ان کی بیٹی بی بی سپر ماڈل آف پاکستان، بہت کمال، بہت اپنے وقت سے کتنے ڈیکیڈز آگے کی، تو ان کا بہت ذکر ہوتا تھا. اور ان کے جو مجھے اب یاد پڑتا ہے ان کے بیٹے کا بھی ذکر ہوتا تھا. اور اس وقت وہ باہر، میرے خیال بیٹی باہر جا رہی تھیں، چلی گئیں، شاید بیٹا بھی موو کر گیا کیونکہ یہ اکیلی تھی یہاں. مجھے دکھ یہ ہوتا ہے کہ آپ کتنا کچھ کرتے ہیں، میں قسم سے کیا کہنا چاہ رہی ہیں؟ مجھے بڑا دکھ ہو رہا ہے کہ یار آپ اولاد کا اتنا خیال کرتے ہیں. ہم اولاد کے لیے کرتے ہیں نا، سب کچھ محنت کرتے ہیں. ہاں، اور جب ماں باپ اکیلے ہوں تو بچوں کو خبر رکھنی چاہیے. بالکل خبر رکھنی چاہیے، ان کی فیملی کو خبر رکھنی چاہیے. اب یہ تو خیر ڈیٹیلز آئیں گی کہ کیا ہوا، لیکن میں آپ کی ایکٹرز جو کمیونٹی ہے ان سے بھی تھوڑا سا میں یہ سوچتا ہوں، جب اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں، بہت سے ایکٹرز سوشل میڈیا پہ آ رہے ہوتے ہیں کہ قسمہ پرسی کی حالت میں ہیں، علاج کے پیسے نہیں ہیں. اب جیسے ان کی بڑی لیجنڈ ہماری ایکٹرز افشاں ڈرامہ، عروسہ، آنچ، بندھن، شام سے پہلے، کیا کیا زبردست انہوں نے کیریکٹرز، لوگوں کی یادوں، مطلب زندہ ہیں وہ، یادوں میں زندہ رہیں گی. لیکن نادیہ وہ سوال میرا مجھے بڑا کہ ارننگ بھی ہے بہت زیادہ، پروڈکشن میں بہت زیادہ ارننگ ہے، پیسے ہیں، ایکٹرز بھی پیسے کماتے ہیں، کوئی اس طرح کا کوئی فنڈ یا پھر کوئی کمیونیکیشن ہی ایٹ لیسٹ ہو سب سے کہ کون کہاں ہے، کیسا ہے، خیریت سے ہے؟ بالکل نہیں، کوئی خبر نہیں رکھتا. مجھے لگتا ہے سوائے آرم فورسز کے لوگوں کے کہ وہ اپنے ایک ایک فوجی کا ساری زندگی ٹریک رکھتے ہیں، خیال رکھتے ہیں، پوچھتے رہتے ہیں، کچھ نہ کچھ ہوتا رہتا ہے، خاموشی آئے تو پہنچ جاتے ہیں چیک کرنے، ساری زندگی خیال کرتے ہیں. میں اپنے دیکھا ہے اپنی پوری لائف. لیکن آرٹسٹ کمیونٹی میں یا کچھ اور بھی ایسی اداروں میں پتہ ہی نہیں، اون ہی نہیں ہم کرتے. ہمیں پتہ ہی نہیں اتنی سینئر فنکارہ اتنے عرصے سے کہاں تھی، مجھے تو یہ بھی نہیں پتا تھا. اور اگر یہ اکیلی رہ رہی تھی تو میں خیال یہ بالکل کٹ آف تھی سوشل سرکل سے. کوئی میں ان کو کہیں نہیں دیکھا، کسی ڈرامے میں کیا، کسی گیدرنگ میں کہیں نہیں. مجھے بلکہ خیال ہی نہیں آیا. ایک آدھ دفعہ میں بھی شاید کہ باہر چلی گئی ہوں، بچوں کے پاس چلی گئی ہوں، لیکن وہ تو یہاں تھی، اکیلی تھیں. اور یہ کسی بھی انسان کا ون آف دی ورسٹ فیئرز میں آتا ہے کہ مجھے کچھ ہو جائے اور کوئی ہونا، کسی کو پتہ بھی نہیں کہ مجھے کچھ ہو گیا، دیکھنا کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا. اچھا انڈیویجولی تو خیر ٹھیک ہے، ذمہ داری ہوتی ہے، کبھی نمبرز آپ کے پاس نہیں رہتے، لیکن اگر کوئی اسٹرکچرڈ کوئی ایسا ادارہ بنائے نا یہ کمیونٹی، تو اس میں یہ ہوگا کہ آپ کو پتہ ہوگا، سب سے کمیونیکیشن رہے گا آپ کا، اور ایسے واقعات نہیں ہوں گے. اب سب کا ہی دل دکھی ہے نا اس پہ. ہم ڈرامے دیکھتے ہیں، ہم ان سے ریلیٹ کرتے ہیں، فیملی کا پارٹ ہے، فیملی کا حصہ ہے، تو وہ ظاہر یاد رہیں گے. لیکن جو آپ لوگ جو ساتھ کام کرنے والے ہیں، ایک فٹرنیٹی کے لوگ ہیں، وہ کیا؟ بالکل. اور یہ ایک ایکٹ ہے بھی جو عتیقہ اردو چلا رہی ہیں، آرٹسٹ کا ایک گروپ آرگنائزیشن، جو بھی میں ان سے بھی بلکہ بات کروں گی کہ جی دیکھیے آپ 60 کے اوپر جو آرٹسٹ ہیں نا، ان کا ایک ڈیٹا بنائیں اور ان کو چیک کرتے رہیں. ان کا حال دریافت ہونا چاہیے، ان سے بات چیت رہنی چاہیے. انہوں نے اپنی زندگی دی اس شعبے کو، تو ان کو واپس کیا ملا؟ کوئی پوچھ تو لے یار، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. ہم اس دور میں آ گئے ہیں کہ بچوں کی خبر مطلب ہمیں تو پتہ ہوتی ہے، لیکن ماں باپ کی خبر کسی کو نہیں ہے. نانی نانا دادی دادا تو چھوڑ ہی دیں آپ. اور ان کی بے حسی کا عالم. ان کی بہن بھی خالدہ ریاست، بہت بڑا نام. اور مجھے بہت دکھ ہوا. یہ ایسے نہیں ہونا چاہیے تھا. the way she went, I feel کہ ہم سب کو شرم آنی چاہیے اور خیال کرنا چاہیے. خیر وہ اپنی اداکاری کے ذریعے جو انہوں نے جوہر دکھائے ہیں اداکاری کے، وہ ہماری یادوں میں ہمیشہ زندہ رہیں گی، اور ہمیشہ ان کے جو کیریکٹرز ہیں وہ یاد کے دنیا میں مشہور و مقبول. اور پاکستانی ایکٹریس کی کیا ہی بات ہے، سب ان کی اداکاری کے معترف ہیں. تو ہم ان کو یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ انہیں جنت الفردوس میں جگہ دے، ان کے درجات کی بلندی کے لیے دعا ہے. تو یہ ہم نے رائز اینڈ شائن پر ایک بڑی افسوسناک خبر تھی. بہت سی ایسی خبریں دیتے ہوئے تھوڑا سا. اور اتنی فائن خاتون، میں بتاؤں، اتنے سلیقے والی، وہ جو ہوتا ہے نا کہ ایک کلاس ہوتی ہے اس میں، اٹھنے بیٹھنے بات کرنے میں، ڈانٹ بھی دیتی تھی، اچھا لگتا تھا. ایسے جو ہوتے ہیں نا کلاس کے لوگ ابھی نہیں ملتے اتنی آسانی سے. شی واز گولڈ. اینڈ بس خداحافظ کہیں گے ان کو کہ بس تھی ہمارے پاس، اور
हमें पता ही नहीं, हमने क्यों नहीं उनको याद किया, बहुत माजरत, चले खैर, अफसोस के साथ। और प्लीज इसको, और ये लर्निंग के साथ कि जो हैं उनको तो पूछना है ना, उनको तो पूछ लो। जो रह गए हैं उनसे उनको पूछा। एक ब्रेक हमने लेना है, हमें बताया जा रहा है। ब्रेक के बाद वापस आते हैं, तो राइज एंड शाइन के सिलसिले को आगे बढ़ाएं, कहीं जाइएगा नहीं। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुड मॉर्निंग एवरीवन। राइज एंड शाइन में अब हम बात करेंगे रिक्शास के बारे में। टुक टुक जो है हमारे, जो कि हमारे, मैं कहती हूँ, अहम है, कल्चर का हमारी हिस्सा है, जिंदगी का हिस्सा है, बहुत अहम है। ऐसा नहीं है कि हमको शौक में इस रिक्शा में बैठकर लोग जाते हैं, वाहिद जरिया बन जाते हैं बहुत सी जगह। तो जहां आप जॉब करने जा रहे हैं, वहां से आपको घर वापस आना है, तो रिक्शा के जरिए आप आते हैं कम पैसे खर्च करके। बिल्कुल। और ये देखिए, पहले टांगे शांगे होते थे, ठीक है ना, वो एक थोड़ी सी सस्ती ऑप्शन होती थी, वो खत्म हुए, उसके बाद रिक्शे आए। और अब रिक्शे अगर खत्म कर दिए, स्पेशली ऐसे बिजी रोड से, तो क्या होगा? जो कि मेजर बहुत बड़ी सड़कें हैं, यानी उसमें आए चंडीगढ़ रोड भी आती है और दीगर भी इलाके आते हैं, वहाँ रिक्शा पर पाबंदी लगा दी गई है। अच्छा, सड़कों पर तो ट्रैफिक की सूरत हाल नहीं है वहाँ, और कुछ बेहतर हुई है, ट्रैफिक का फ्लो भी अच्छा हुआ है, लेकिन लोग बड़ी तादाद में अपने घर वापसी के लिए या अपने रोजगार पर जाने के लिए खड़े हुए नजर आते हैं, और उनको कोई कन्वेंस मिल नहीं रही होती है। अच्छा, बस आती है तो खवातीन जो है ना, पुराने जमाने के जो लोग हैं, वो कहते हैं हम रिक्शे के अलावा किसी चीज़ पे सफ़र नहीं करेंगे। क्यों? कहते हैं हमारा दम घुटता है, बंद गाड़ियाँ, बाइक बहुत तेज़ है, बस में घबराते हैं। वो उनका जो मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट है ना, वो उनको सिर्फ रिक्शा समझ में आता है, वो लोग क्या करेंगे? अच्छा, ये पाबंदी नादिया 2 माह के लिए लगाई गई है। या तो कोई ऐसा हो कि आपने कोई टारगेट है आपका कि 2 माह के अंदर आपने कुछ करना है, रिफॉर्म्स लानी है, या फिर कोई कहीं ब्रिज बन रहे हैं, कुछ ऐसा हो रहा है तो आपने काम किया। अभी तक हमने फिगर आउट नहीं कर पाया कि वजह क्या है इसकी, क्योंकि ये बैन नहीं है कंप्लीट, ये सिर्फ पाबंदी 2 महीने की। या फिर 2 माह में आपका जो बसेस का कोई ऐसा आ रहा है, फ्लीट आ रहा है जो कि बसेस की तादाद में इजाफा कर रहे हैं, रूट्स को आप बढ़ा रहे हैं, नेटवर्किंग तेज कर रहे हैं, 2 महीने के अंदर हो जाएगी, तो फिर रिक्शा की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये चक्कर क्या है, ये हम जानेंगे। अली वासिर ने, नुमाइंदा 365 न्यूज में ज्वाइन किया है, और हमें तर्जुमान से हुकूमत सादिया जावेद साहिबा ने भी ज्वाइन किया है। सबसे पहले हम ऑन ग्राउंड सूरत हाल क्या है ये जानते हैं अपने नुमाइंदे से। अली बताइए, ये इसकी वजह से ये जो पाबंदी लगाई है, आपने क्या ऑब्जर्व किया? इन 20 सड़कों पर लोगों की बड़ी तादाद खड़ी हुई है इंतजार में, और उनको बसेस नहीं मिल रही हैं, क्या कहना है लोगों का? तंग है इससे फैसले से? रिक्शे को मिस कर रहे हैं? जी देखिए जोएब, कमिश्नर कराची की जानिब से जो है वो 20 कराची की जो शाहराहें बड़ी, उन पर जो है वो चिंची रिक्शों के दाखिले पे पाबंदी आयद कर दी, जिसमें 3 से 5 सीटर के जो रिक्शे थे उन पर पाबंदी आयद कर दी है। अब इस पाबंदी के बाद जो आवाम के अंदर जो रद्द-ए-अमल आया है, देखने में आता है कि लोग अपने तफाते रहे, अपनी तालीमी इदारों में तालीम हासिल करने, उसमें लड़के लड़कियाँ हैं और दीगर जो उम्र रसीदा हजरात है, वो बसों में सफ़र करने से जो है वो ये एक जानिब वो करते थे कि बस में जो रश होता है, खड़े होके जाना पड़ता है, इसी हवाले से जो है वो चिंची या दीगर जो रिक्शे हैं इनमें सफ़र करते थे। अब पाबंदी के बाद जो इसके नताइज सामने आ रहे हैं, उसमें बड़ी तादाद जो है वो शहरियों की जो है वो रोडों पर बसों के इंतज़ार में खड़ी हुई है। हमारे साथ अगर हम बात करें अपने मुकाम की, तो ये मेन नीपा चौरंगी है, यूनिवर्सिटी रोड भी कहलाती है, राशिद मिनास रोड के थोड़ा सा आगे है। यहाँ पर मेन जंक्शन है, यहाँ से 5 रास्ते जाते हैं। एक जानिब सदर की जानिब जो शाहरा जारी है, उसमें सिविक सेंटर, हसन स्क्वायर, सब्जी मंडी है, जबकि दूसरी जानिब अगर हम अलादीन पार्क है, जो जौहर मोड़ है, मलिर की जानिब जो शाहरा जारी है, दूसरी जानिब जो है वो यूनिवर्सिटी, कराची यूनिवर्सिटी है, NAD यूनिवर्सिटी है, सफूरा की जानिब, और एक जो मेन शाहरा है ये नागर चौरंगी, इसके साथ साथ जो है वो सौराब कोट है। ये एक कमर्शियल तो पूरा मैप समझा दिया उसने। मुझे एक बात बताएं भाई, मुझे एक बात बताएं, ये तो पूरा GPS का हो गया रिव्यू। मुझे बताएं कि ये 2 महीने के लिए पाबंदी आपको क्यों नजर आ रही है? कुछ यहाँ को नया कुछ तामीराती काम शुरू हुआ है, ये थोड़ा बताएं। मौजूद है, वजह क्या आपको नजर आ रही है? मौजूद है जो पर वजह क्या आपको समझ आ रही है? 2 महीने के लिए बंद किया है, कुछ बताया लोगों को क्यों? वजूहात तो देखिए, हुकूमत तो अहकामात दे देती है, इस पे जो इंतजामिया है वो अमल दरामद कराती है। बस यही वजूहात जानते हैं। हमारे साथ रहे अली, हमारे साथ रहिए, यही वजूहात जानते हैं सादिया जावेद साहिबा से। सादिया साहिबा, मुझे बताएं, 2 महीने की पाबंदी लगाई, कोई आपका यानी हदफ है कि 2 महीने के अंदर बसेस ज्यादा आ जाएंगी शहर में, कोई इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर हो रहा है? क्यों ये पाबंदी लगाई गई है, सब ये जानना। Why 2 months?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच। गुड मॉर्निंग आप दोनों। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। अच्छा, बात ये है कि ये एक तो पहली बात ये कि रिक्शे पर सिर्फ 2 शाहराहों पर पाबंदी लगाई गई है। बाकी जो 20 शाहराहें हैं जिन पर पाबंदी लगाई गई है वो चिंची रिक्शा या 5 सीटर जिनको हम कहते हैं या 6 सीटर्स कहते हैं, उन पर पाबंदी लगाई गई है। एक बात तो ये। दूसरी बात ये है कि इनका कोई रूट नहीं है, इनका रूट डिफाइन नहीं है। ये अपनी मर्जी से रोड पर गाड़ियां ले आए हैं और गाड़ियां चला रहे हैं। बेशक इनका कोई किराया का सिस्टम जो है वो भी तय नहीं है। और ये मुझसे कुछ चार्ज करेंगे, आपसे कुछ चार्ज करेंगे, ये डिपेंड, इट ऑल डिपेंड। ठीक है कि क्या किसको करना है। कोई रेगुलेशन नहीं, कोई, बिल्कुल आप सही कह रही हैं, कोई कुछ भी हो सकता है। कोई कैपिंग नहीं है, कोई इनके लिए कोई रूल्स एंड रेगुलेशन नहीं है। ये बात सही। एक बात तो बहुत वो थी। उसके बाद ट्रैफिक के फ्लो में ये बहुत बड़ी रुकावट। और सादिया जी रॉन्ग वे आ रहे होते हैं कितने सारे लोग, तो वो बड़ा खतरनाक है। हाँ जी, ट्रैफिक तो ये डीआईजी ट्रैफिक के कहने पर इस पर 2 महीने के लिए पाबंदी लगाई गई है, क्योंकि आपको पता है कि कराची में रोड मैनेजमेंट के लिए एक कमेटी बनाई गई। जब एक्सीडेंट्स बहुत ज्यादा रिपोर्ट हो रहे थे, मैं और आप रोज शो करते थे कि जी कराची में रोड पर एक्सीडेंट रिपोर्ट, जो कमेटी थी उसने जो मुख्तलिफ तजावीज दी, उसने इनके लिए भी तजावीज दी कि इनको रेगुलाइज किया जाए। तो इसलिए ये पाबंदी लगाई गई है और इनको रेगुलाइज किया जाएगा। फिर जो रूट दिए जाएंगे ये उस पे चलेंगे। बाकी शहर में ये हर जगह, आपको पता है लाहौर, इस्लामाबाद में चिंची पर मुकम्मल पाबंदी है। किसी शहर में, पाकिस्तान के बड़े शहरों की मैं बात कर रही हूँ, वहाँ चिंची रिक्शे नहीं चल सकते। कराची वाहिद शहर है जहाँ चिंची रिक्शे इलीगल बगैर रूल्स के। सादिया जी, आप मजीद वजाहत करिए। ये 2 माह के अंदर अब आप यानी कोई आपने ऐप बनाई है या कम्युनिकेट इनसे किया है, इनकी कोई ऑर्गेनाइजेशन है जिससे आपने कहा है कि आएँ, आकर रजिस्टर कराएं, किराया मेंशन करें, अपने रूट मेंशन करें, ये सब कुछ इनके साथ, और ये लोगों के साथ शेयर किया जाए कि जी इस रूट का इतना किराया होगा, उससे ऊपर जो मांगे आप रिपोर्ट करें उसको। जी बिल्कुल, इसके लिए जो है वो ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट काम कर रहा है। और दूसरा जो आपने कहा, जो अभी बजट जो 24 तारीख को सिंध असेंबली पास करेगी, 500 बसेस मजीद पीपल बस सर्विस में और पिंक बस सर्विस में ऐड की जा रही हैं, जो अगस्त सितंबर तक कराची एक्सपेक्टेड है कि आ जाएंगी। यानी इस 2 महीने के अंदर आ जाएंगी। 2 महीने, 2-2.5 महीने, 2-2.5 महीने में वो भी आ जाएंगी। तो वो भी सिस्टम का हिस्सा बनाई जा रही है। तो डेफिनेटली कराची के रोडों पर लोगों को ट्रांसपोर्ट की आसानी देने के लिए हम कोशा हैं। लेकिन आप और मैं इस चीज के गवाह हैं। अभी जैसे नादिया ने खुद भी कहा कि रॉन्ग साइड आते हैं, गाड़ियों के अंदर घुस जाते हैं और आप कुछ कर भी नहीं सकते इनके साथ, क्योंकि ये रूल्स एंड रेगुलेशन फॉलो नहीं करते। अच्छा, जब ये फॉलो करेंगे सादिया जी, जब ये फॉलो कर लेंगे 2 महीने के अंदर सारा प्रोसेस मुकम्मल हो जाएगा, जिसने करा लिया उसको 2 महीने बाद अलाउ कर दिया जाएगा कि वो अपनी चिंची रिक्शा 3 सीटर, 2 सीटर, 5 सीटर जो भी है। कराची में की बहुत बड़ी आबादी है। आपकी बात सही है कि आई ऑल्सो एंजॉय सिटिंग इन रिक्शा टिल टुडे। मतलब चाहे कोई कुछ भी कहे, लेकिन अगर मुझे भी मौका मिले तो मैं भी रिक्शा में बैठती गई, लेकिन नॉट इन द चिंकी। रिक्शा हम स्कूल जाते थे, कॉलेज जाते थे, हमने इस्तेमाल किए, लेकिन जो ये चिंची है इट इज अ डेंजरस। अच्छा, आपने 2 बड़े शाहराहों पे रिक्शा भी बंद किया है? वो कह 2 शाहराहों पे रिक्शा बंद किया, वो क्यों? शायद वो बड़ी है और शाहराए कायदीन पर, लेकिन वो भी 2 महीने के लिए पाबंदी है, फिर खोली जाएगी वो भी पाबंदी। वो इस वक्त बंद किया गया है क्योंकि ट्रैफिक का फ्लो आपको पता है बहुत ज्यादा है और इनकी वजह से बहुत। तो 2 महीने बाद कैसे सही हो जाएगा सादिया जी? 2 महीने बाद भी वही रहेगा? सही नहीं हो जाएगा, कुछ ना कुछ बेहतरी लाने की इनको भी रेगुलाइज किया जा रहा है। इनके लाइसेंसेस भी चेक करें जी, लाइसेंस है भी नहीं है। और चिंची का कौन सा लाइसेंस होता है वैसे बाय द वे? कोई लाइसेंस नहीं है चिंची, नहीं है ना किसी के पास? जी कोई लाइसेंस नहीं है। मैंने चिंची खरीद ली और ड्राइवर के हवाले कर दी। मुझे यही लग रहा है। तो इसका मतलब कि अब आप फिल्टर करेंगे
اور بالکل بغیر ان کو بغیر لائسنس کی اجازت نہیں ہونی چاہیے روڈ پہ. لائسنس کے بغیر کیسے؟ مجھے تو یہ سمجھ لیا 120 سی سی سے اوپر ہی ہوتی ہے نا یہ چنچی رکشا, تو اس کا کیوں لائسنس نہیں ہے؟ جی وہ میرا نہیں خیال ہے کہ جہاں تک میری نالج ہے تو وہ جی وہ بس بن جاتے ہیں اور روڈ پہ آ جاتے ہیں کہ جی روزگار کا ایک آسان طریقہ. بالکل ٹھیک ہے, روزگار کا ایک یعنی ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں جو پورے کراچی میں چل رہے ہیں یہ بغیر لائسنس آپ کو پتہ ہے جب یہ لاہور میں اور اسلام آباد میں ان پر مکمل پابندی لگائی گئی تو وہ جو وہاں تھے وہ بھی یہاں وہاں سے شفٹ ہو گیا. چیف سسٹم سعدیہ جی چل رہا ہے. سعدیہ جی ایک دفعہ میں نے خود چیک کیا, میں کیب کا جو کرایہ تھا وہ 1500 تھا, گاڑی کا وہ جو فون سے بلاتے ہیں بک کر کے, اور رکشہ لے رہا تھا 2500. میں حیران, میں نے کہا یہ تو سستا ہے, کوئی بات نہیں رکشے میں چلتے ہیں. وہ اس سے 1000 مہنگا. مطلب میں حیران ہوگی, بھائی رکشہ ہے کیا ہو گیا, اس میں کوئی مزائل پہ جا رہے ہیں. بہت شکریہ سعدیہ, بہت شکریہ, آپ نے تھوڑی وضاحت کیا, ابھی نہیں تھوڑا رہ گیا ہے, اگلے شوز میں تھوڑا رہ گیا اس میں اور بھی وضاحت. ویسے ایک بات تو میں نے دیکھی ہے کہ رکشہ چنچی سستی نہیں ہے. علی آپ کا بہت شکریہ, آپ صورتحال بتائی. نہیں دیکھیں ہمارے علاقے میں تو کوئی سستی نہیں. یہ کیا نہ بنتا ہے کہ عوام کے لیے آلٹرنیٹ کوئی آپ نے نکالنا پڑے گا. جیسے وہ کہہ رہے ہیں کہ بسز آ رہی ہیں, ٹھیک ہے, اب 2-2.5 مہینے کے اندر آ جائے تو بہت اچھا ہے, لیکن نا بہت مشکل ہے ابھی لوگوں کو. 2-2.5 مہینے بڑی مشکل اٹھانی پڑے گی. موقع 2 مہینے دے دیتے ہیں نا, دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے, اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ ہم بھی ادھر ہیں, آپ بھی ادھر ہیں, دیکھتے رہیں گے انشاءاللہ. بریک کے بعد واپس آتے ہیں, بریک لے رہے ہیں, کیپ واچنگ. گڈ مارننگ. جی ویلکم بیک آفٹر دی بریک. گڈ مارننگ ایوری ون. اور وہ رکشے سے یاد آئے, رکشے والے ذرا دیکھ کے چلنا. میرا محبوب یہاں بیٹھا ہے تو بڑے مزے کا گانا سجاد علی دی گریٹ. رکشے والے ذرا دیکھ کے چل, یہی چاہ رہی تھی میں, یہی نکلوانا چاہ رہی تھی اور میں کامیاب ہو گئی. جی اب کیا کر رہا ہے مجھے بتائیں جلدی سے. پتہ ہے زہیب, میرا اتنا دل کرتا ہے, میں بھی بڑا عرصہ ہو گیا ناردرن ایریاز میں جائیں گھومیں, اور ناردرن ایریاز میں سب سے زیادہ جو چیز مجھے اٹریکٹ کرتی ہے آن لائن دیکھ کے ویڈیوز, عتاباد جھیل اور عتاباد لیک کے پاس وہ جو ہوٹل, مطلب میرا بڑا ایک میری اس میں سے بکٹ لسٹ ہوتی ہے نا کہ میں نے وہاں جانا ہے. لیکن میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ وہ کچھ عرصے میں اتنا بدل جائے گا اور وائرل ہو جائے گی ویڈیو کہ وہاں تو انہوں نے اس کو خراب کر دیا, اس کی نیچرل بیوٹی کو, اس لیک کو اسی ہوٹل نے برباد کر دیا ہے. بالکل. غیر ملکی سیاح نے ویڈیو پیغام میں کہا کہ مقامی افراد نے ہوٹل کا فضلہ جھیل میں چھوڑا جا رہا ہے. کتنی بڑا ظلم ہے یہ نیچر کے ساتھ. آئی تھنک انہوں نے بنائی یہ ویڈیو تو اس سے پتا چلا, کچھ سیلیبریٹیز نے بھی پھر اس کے بارے میں لکھا, پھر وہ کیا کہتے ہیں کہ آپ کی ہائر اتھارٹیز تک گیا اور اس پہ پھر میرے خیال ایکشن لیا گیا ہے. بالکل ایکشن لیا گیا ہے, اس کو سیل کیا گیا ہے, 15 لاکھ روپے جرمانہ کیا گیا ہے, اور NOC قواعد پر عمل درآمد کے لیے مزید اقدامات اب یہ کہا جا رہا ہے کہ سمجھ نہیں آ رہا کہ ان کا سیوریج سسٹم ہی نہیں تھا. ان کا ماسٹر پلان میں یہ تھا کہ ہوٹل کا ہر جو گاربیج ہے کچرا جائے گا لیک میں, سیوریج کا تھا ہی نہیں نظام, اس کو بھی ہم نالا بنا دیں گے, یا یہ خراب تھا کچھ دنوں سے, سمجھ نہیں آ رہی. بالکل. اب ہم یہ بہت مہنگا ہوٹل ہے, لاکھوں میں یہ لوگ چارج کرتے ہیں, لاکھوں میں پر نائٹ. وقار راجپوت سے جانتے ہیں, نمائندہ 365 نیوز. وقار مجھے بتائیں کہ جب یہ خبر اور غیر ملکی سیاح نے جب اس کو ہائی لائٹ کیا تو اس کے بعد انتظامیہ نے کیا ایکشن لیا ہے ہوٹل انتظامیہ کے خلاف؟ جی یہ پرفضا سیاحتی مقام عتاباد سندر جھیل کے کنارے میں قائم ایک معروف ہوٹل ہے, نکسس ہوٹل, جس کا نکاسی کا پانی جھیل میں داخل ہو رہا تھا, جس کے پر ایک غیر ملکی بلاگر نے اس پر رپورٹ کی اور اپنے ویڈیو شیئر کی, جس کے بعد گلگت انتظامیہ اس مسئلے پر فوری حرکت میں آتی ہے اور چیف سیکریٹری گلگت بلتستان نے انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی کو کارروائی کا حکم دے دیا, اور انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی نے فوری طور پر ایکشن لیتے ہوئے جو حمزہ عتاباد جھیل کے کنارے جو معروف ہوٹل ہے اس کا آدھا حصہ سیل کر دیا, اور ان کو آدھا حصے کو سیل کرتے ہوئے 15 لاکھ کا جرمانہ عائد کر دیا. ساتھ ساتھ انوائرمنٹل پروٹیکشن یونٹ جو ہے چونکہ گلگت بلتستان کے اندر ایک فعال کردار ادا کر رہی ہے, انہوں نے کہا کہ آپ 3 مہینے کے اندر ٹریٹمنٹ پلانٹ جو ہے وہ یہاں پر نہ لگانے کی صورت میں آپ کی ہوٹل جو ہے اس کو مکمل نہیں. تو اس میں سیوریج سسٹم تھا یا کبھی تھا ہی نہیں, ماسٹر پلان میں ہی جو سارے کچرے نے لیک میں جانا تھا, یہ مجھے بتائیں, یا خراب ہو گیا سیوریج سسٹم, کیوں یہ پانی میں جیسے ڈمپ کر رہے تھے؟ اس میں سیوریج کا جو سسٹم تھا وہ تو نہیں تھا, جس کی وجہ سے یہ صورتحال پیدا ہو گئی. اس ہوٹل میں کبھی بنا ہی نہیں اور یہ پروو ہو گیا اور یہ چل رہا تھا. جی اس طرح سے ابھی آدھا حصے میں تعمیراتی کام ہو رہا تھا تو اس کو بھی رکوایا گیا ہے, اور
उनको सख्ती से हिदायत की है कि आप अपने इस होटल का निजाम जो है वो बराबर कर दें, वरना आपकी होटल को सील कर दिया तो जाएगा। ये तो एक होटल नहीं होगा, ये तो बहुत सारे होंगे। मतलब वकार मेरी समझ से बाहर है कि जब उन्होंने इतना बड़ा होटल बनाया, उनका और सालों साल चलना था, उनका प्लान ही यही था कि इसका सारा सीवरेज, कचरा, गटर जो होगा वो खूबसूरत लेक होगी जिसकी वजह से लोग वहां आएंगे, सब वहां जाएगा। ये सूरत हाल सिर्फ आज क्योंकि इस गोरे ने एक रिपोर्ट की तो इस पर गिलगित इंतजामिया ने एक्शन लिया। हमने 365 न्यूज पर एक पैकेज भी इस हवाले से बनाया था कि जो झील के एतराफ में जितने भी होटल है वहाँ का जो सीवरेज का पानी है वो झील के में दाखिल हो रहा है, जिससे झील की रंगत में तब्दीली आ रही है। तो इस पर भी उस वक्त अगर एक्शन लिया जाता तो आज ये सूरत हाल पैदा न होती। अब क्योंकि एक गैर मुल्की सयाह ने इस पर रिपोर्ट शेयर कर दी और इस पर फौरी एक्शन लिया गया, जो कि खुशाइन इक़दाम है। वैसे ये तो अप्रूव ही नहीं होना चाहिए था ज़ुहैब। दुनिया भर में ऐसे जो खूबसूरत झीलें होती हैं, लेक्स होती हैं, वो सबके लिए होती हैं। उसका व्यू ब्लॉक कर देना, उसके लैंडस्केप खराब नहीं और कर सकते। कितने करीब कंस्ट्रक्शन है ये देखो, इतने करीब कि आपने लेक को पूरा उसका एक हिस्सा आपने ब्लॉक ही कर दिया, सामने व्यू खत्म हो गया। और किसने इजाजत दी थी? किसने इजाजत दी? और अब वो आप देखें माउंटेन लेक भी कभी जाएं, हम पहले गए थे तो वहाँ बड़ी बिल्कुल लेक थी और वो व्यू उसका बिल्कुल ब्लॉक नहीं था। वहाँ आप जाएं नादिया, इतना आपको बुरा लगेगा। वही शटर वाली दुकानें उन्होंने लगा दी हैं, सारे टेंट्स वेंट्स बिल्कुल माउंटेन के आसपास लगा दिए। तो ये मुझे बताया कि अब खैर इंतजामिया गफलत से जागी है, तो इन सब के खिलाफ अब कार्रवाई होगी। जी कार्रवाई तो होगी, क्योंकि एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी चूंकि यहाँ फाल अंदाज में काम कर रही है और वो सख्ती कर रही है इस वक्त। इससे पहले सिकंदर में भी एक होटल को सील कर दिया गया था, गिलगित में भी एक होटल को सील कर दिया गया था। अब एक रिपोर्ट यहाँ गैर मुल्की टूरिस्ट ने की है तो उस पर गिलगित इंतजामिया ने जरूर टॉलरेंस रखी है और यहाँ खुंजा में इस वक्त जितने भी एतराफ में झील के किनारे में जितने भी होटल्स हैं उन पर सख्ती की जा रही है। अच्छा, ये जो सेटअप था ये गिलगित के वहाँ के लोकल किसी बिजनेसमैन ग्रुप का था या किसी और शहर का, और उन्होंने वहाँ ये बिजनेस जो है खोला हुआ इस होटल का? ओनर्स कौन है? ये जो जिस होटल को सील कर दिया गया है ये कोई गिलगित का मकामी नहीं है, ये कोई दूसरे शहर से आके उसने वहाँ पर होटल खोला है। तो कैसे अप्रूवल मिल गया? वहाँ के तो मुकामी लोग भी जो हैं वो ऐसे आसानी से तो करने नहीं देते। वहाँ भी उनकी कोई पॉलिटिकल बॉडी कुछ होगा। कैसे इतना बड़ा सेटअप मेन लेक पे बना दिया? या ये कुछ सेंस नहीं बन रही, कुछ गड़बड़ है। जी बिल्कुल, ये बासर अफराद होते हैं जो ये काम करते हैं। जो मकामी लोग हैं उनका भी यही कहना है कि जो दीगर शहरों से जो यहाँ पर आके होटल्स खोलते हैं उनको पाबंद बनाया जाए। जो सफाई का ख्याल नहीं रखा जा रहा है, जो टूरिस्ट आते हैं वो भी जो प्लास्टिक बैग है, क्योंकि माहौलियात के हवाले से भी यहाँ पर एक्शन लिया जा रहा है तो प्लास्टिक बैग भी झील के अंदर फेंके जा रहे हैं। तो सूरत हाल इंतहाई नहीं, और रेगुलेटरी अथॉरिटीज आए, वो रेगुलर चेक करें। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया जी वकार, थैंक यू। बहुत अफसोस की बात है, बट वेक बातें वरना नहीं होता तो मैं पता ही ना चलता। बिल्कुल ऐसे। और थोड़ी देर से बाद हम कहते हैं कि जी लेक ही खत्म हो गई है, वहाँ सिर्फ अब जो है गटर है बहुत बड़ा। कैसे आप टूरिस्ट अट्रैक्शन कैसे होगा? अच्छा, अब हम ब्रेक ले रहे हैं और ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो हम हमारे साथ कनान चौधरी होंगे, माहिर इल्म नुजूम। एस्ट्रोलॉजी क्या बता रही है इन हालात और वाकयात को लेकर? बड़े सवाल आते हैं, तो वो हमने एक ब्रेक के बाद और इनसे इतने फाइन ले करोड़ों में कि ये सफाई हो इसकी, जो उन्होंने गंदा किया है ना इस लेक को, उसकी सफाई इनके पैसों से करवाएं। गुड मॉर्निंग। बिल्कुल बिल्कुल, इतना फाइन हो, ये छोटा सा फाइन नहीं चाहिए। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अभी बहुत ही इंटरेस्टिंग सेगमेंट जो कि यकीनन वायरल हो जाएगा। और जब भी हम कोई एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी, प्रेडिक्शन की बात करते हैं तो इसमें बड़ा कुछ लोगों के लिए इंस्टेंट फेम है भाई, या कुछ लोगों का होता है कि कोई बात की 3-4 साल तक कुछ नहीं, चौथे साल मशहूर हो गए। कोई बड़ी वियर्ड सी अजीब सी बात प्रेडिक्ट कर दी उन्होंने कि ऐसा होने जा रहा है। एक्चुअली हो गई कुछ साल बाद तो उनके तो फिर वारे नहीं आ रहे। लेकिन हम जेनेरिक बात करेंगे कनान चौधरी से, आपने इनको बहुत शोज में देखा होगा और एस्ट्रो न्यूमरोलॉजी के बड़े माहिर हैं। अब आज जरा उनसे बात करेंगे। लोग जानना चाह रहे हैं ना, अब सबसे ज्यादा फोकस लोगों का यही है कि आगे दुनिया में जो ईरान और इसराइल की जो, अच्छा ये आपने नहीं बताया वो 1941 का। हाँ, वो मैं आ रही थी वहाँ, सिर्फ आना ही था मुझे कि जो एक कुछ वीडियोस देखी और एक स्ट्रेंज रेवलेशन कि हम एक टाइम लूप में हैं और कुछ सालों के बाद जो हैं जो वीडियोस में हमने देखा कि साइंटिफिकली जो कुछ वाकयात रिपीट होते हैं हिस्ट्री में, लूप है, टाइम लूप है। और जो 1941 का जो कैलेंडर है वो एग्जैक्टली कैलेंडर मैच होता है अभी 2025 के कैलेंडर से। तो इस पे बात करेंगे। और तब वर्ल्ड वॉर 2 हुई और अब हम वर्ल्ड वॉर 3 की तरफ खुदा न खास्ता जा रहे हैं। तो उस पे जरा कनान भाई साहब बहुत शुक्रिया, वेलकम करते हैं आपको राइजिंग शाइन में। सबसे पहले यही सवाल करते हैं
کہ یہ جو مماثلت ہے کمپیریزن کیا جا رہا ہے 1941 سے 2025 کا، آپ کیسے اس کو مطلب یہ کوئی نارمل بڑی بات نہیں یا کوئی ڈیپتھ ہے اس بات میں؟ دیکھیں اگر نیمرولوجی یا اسٹرالوجی کیلکولیشن سے دیکھیں تو پلانیٹری پوزیشن یا نمبرز تو میچ نہیں کرتے 1941 کے ساتھ، بٹ یہ کافی لوگ یہ کر رہے ہیں کہ ڈیز سیم ہے، جمعے والے دن بھی وہی ڈیٹ آ رہی ہے، ہفتے والے دن اسی طرح جو ویک ڈیز ہیں ڈیٹس کے ساتھ وہ سیم آ رہے ہیں، اور واقعات کی ریویلنس مجھے یاد ہے 2025 کے شروع ہونے سے پہلے میں نے جو پریڈکشنز کی تھیں 1941 کی چیزوں کے ساتھ اس کی مماثلت آ رہی ہے، جیسا کہ میں نے پیشگوئی کی تھی کہ آگ لگنے کے واقعات دنیا میں بڑھیں گے، اللہ نہ کرے ایئر لائن اور ٹرین کے حادثات بڑھیں گے، امریکہ میں نے پریڈکٹ کیا تھا کہ اپنی اکانومی کے ساتھ ساتھ دوسرے کافی سارے ملکوں کے لیے ٹربل کریٹ کرے گا، میں ابھی بھی اپنی اسی پریڈکشن کو بیک کروں گا کہ امریکہ میں بھی پرابلمز آئیں گی اور امریکہ کی وجہ سے بہت سارے کنٹریز میں آئیں گی، اور میں نے پریڈکٹ کیا تھا کہ امریکہ اپنے ساتھ دوسرے کنٹریز جنگ میں بھی دھکیل سکتا ہے۔ اچھا یہ تو آپ نے کیا تھا پروڈکٹ، اب آگے کا بتائیں، اب آگے 2025 کا بتائیں، خاص طور پہ اس سال کا کہ کیا آپ کو نظر آتا ہے؟ بالکل، ابھی میں کنٹینیو کروں اس کی پریڈکشنز کو، تو آگے آنے والے ٹائم پیریڈ میں جو جولائی اور اگست کے منتھ ہیں، اسپیشلی جولائی کے اندر بارشوں اور پانی کی وجہ سے اللہ نہ کرے ورلڈ وائڈ نقصانات ہو سکتے ہیں، نیچرل ڈیزاسٹر ہمیں دیکھنے کو مل سکتے ہیں، اور اسی طرح اگر ہم ورلڈ وائڈ بات کریں تو امریکہ کو لے کے مزید پرابلمز ہمیں دیکھنے کو مل سکتی ہیں۔ اب بارش اور پانی آپ نے ہمارے خطے کی بات کی ہے، بارش اور پانی کی ہمارے خطے کی بات کی آپ نے کہ یہاں جی میں ورلڈ وائڈ پوری بات کر رہا ہوں، ہمارے خطے کی اب بات کرنے سے تھوڑا سا ڈر ہی لگتا ہے، آپ کہتے ہیں تو میں کر دیتا ہوں۔ کریں تو اس میں پانی سے اللہ نہ کرے نقصانات کا اندیشہ ہو سکتا ہے جولائی کے اندر، اینڈ ایک چیز میں اور پریڈکٹ کرتا چلوں، یہاں پہ ورلڈ وار 3 کا آپ نے ذکر کیا، تو پریڈکشن 2025 کو لے کے یہی بنتی ہے کہ نئے کافی سارے محاذ کھل سکتے ہیں اس سال میں، جو میں نے کہا تھا کھلیں گے، ایک ایران اسرائیل کا دوبارہ سے محاذ کھلا ہے، اور بھی محاذ کھل سکتے ہیں، لیکن جو اچھی چیز مجھے نظر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ انشاءاللہ 2025 کے اینڈ تک کوئی ایسا ورلڈ وائڈ جو ہے وہ معاہدہ سامنے آ سکتا ہے جو جنگ بندی کی صورت میں ہوگا اور امن کی طرف دنیا کو لے کے جانے کی ڈائریکشن دے گا، جس کا باقاعدہ آغاز نیکسٹ ایئر ہوگا، بٹ اس سال کے اینڈ پہ کہیں نہ کہیں کوئی ایسا معاہدہ ورلڈ وائڈ سامنے آ سکتا ہے جو امن کی طرف دنیا اور ایران نیوکلیئر پاور جیسے کہا جا رہا ہے، نیوکلیئر پاور بن جائے گا اس سال 2025 میں، ایسے حالات بنیں گے یا نہیں؟ کون نیوکلیئر پاور بن ایران؟ اچھا، اکارڈنگ ٹو مائی پریڈکشن یہ جو 9 کا عدد ہے وہ آلریڈی I think so that according to my prediction وہ already پاور بن چکے ہیں، نیوکلیئر پاور وہ میری کیلکولیشن کے مطابق already وہ ہے، اور 9 کا عدد ہے اس سال کا۔ ایران کو اگر ہم نیمرولوجی کیلکولیشن سے علم الاعداد سے ایڈ کرتے ہیں تو اس کا عدد بھی 9 بنتا ہے، تو اس سال ایران بہت بڑے یعنی نیوکلیئر ویپن کی بات کر رہے ہیں آپ؟ دیکھیں تو نیوکلیئر پاور تو ہے، آپ انرجی اور پازیٹیو، نیوکلیئر ویپن کی ہم بات کر رہے ہیں اس وقت۔ یس، میں اسی کی بات کر رہا ہوں کہ ایران اس سال میں دنیا کو بہت بڑے سرپرائزز دے سکتا ہے، کیونکہ ایران کو ایڈ کرنے سے نیمرولوجی کیلکولیشن کے مطابق 9 کا عدد بنتا ہے، اس سال کا عدد بھی 9 بنتا ہے، آرمز کا، نیوکلیئر کا، ایٹمز کا عدد بھی 9 بنتا ہے، تو ایران بہت بڑے سرپرائزز دے گا۔ اچھا، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جنگ کس طرف جائے گی؟ جی کنان بھائی، کیونکہ وقت کم ہے تو بہت سارے سوال پوچھنے آپ سے، سوری، لیکن یہ کہ یہ جنگ جو ہے اسرائیل ایران کی، اس میں کیا یو ایس شامل ہوگا نہیں ہوگا، اور یہ جنگ کس طرف جائے گی؟ ابھی میں نے ذکر کیا کہ یو ایس کسی بھی کنٹری کو جنگ میں دھکیل سکتا ہے، اس میں شامل ہو سکتا ہے یو ایس، اور دوسرے کنٹریز کے لیے بھی ٹربل کریٹ کر سکتا، یو ایس انٹروین کرے گا تو کہیں نہ کہیں دوسرے کنٹریز بھی انوالو ہوں گے، بٹ جو گڈ نیوز مجھے نظر آ رہی وہ یہ کہ انشاءاللہ اس سال کے اینڈ پہ تمام معاملات اور محاذ اور جنگیں اختتام پذیر ہوتی ہوئی نظر آ رہی، اور ورلڈ وار 3 نہیں ہونے جا رہی، آپ یہ سمجھ رہے ہیں؟ نہیں، انشاءاللہ آپ اس سال کے اینڈ پہ دیکھیں گے کہ جو جنگیں چل رہی ہیں وہ بھی کسی معاہدے کی صورت میں اختتام پذیر ہوتی اچھا، بھارت پاکستان کی بھی جو بتائیں ٹینشنز اور سیز فائر، اس کے لیے آگے آپ کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، جولائی اگست کے مہینے تھوڑے سے جو ہیں وہ مشکل ہیں پاکستان بھارت کے حوالے سے اگر میں بات کروں، لیکن اس کے بعد اگر ہم آگے دیکھتے ہیں
تو ستمبر اکتوبر کے منتھ میں اللہ نہ کرے دوبارہ چھوٹا موٹا معاملہ ہو سکتا ہے بارڈرز پہ یا انٹرنل ایکسٹرنل معاملات کو لے کے. بٹ اگر آپ جنگ کی پریڈکشن پوچھ رہی ہیں تو انشاءاللہ ایسا کچھ نہیں ہے, چیزیں جنگ کے حوالے سے بہتر ہوں گی. اور پاکستان کی ترقی کا بتائیں, ماشاءاللہ اتنا دنیا تعریف کر رہی ہے, ہمیں اتنی رسپیکٹ دے رہی ہے اور کہہ رہے ہیں ٹائیگرز ہیں ہم تو شاہین ہیں. تو آپ بتائیے پاکستان کے لیے کیا کچھ کہیں گے بھی؟ اکنامک میں نے اسٹیبلٹی 2025 کے آغاز میں کہا تھا کہ پاکستان بہت ترقی کرے گا اور پاکستان کے پاس پیسے آئیں گے, انویسٹمنٹس آئیں گی اور پاکستان کی اکانومی بہتر ہوگی. اور اس کے ساتھ ہی میں نے پریڈکشن دی تھی کہ مہنگائی پھر بھی کم نہیں ہوگی, پاکستان معاشی طور پہ بہت ترقی کرے گا, انویسٹمنٹس بھی آئیں گی, امپورٹ ایکسپورٹ بھی بڑھے گی, پاکستان کو ایڈز بھی ملیں گی. بٹ مہنگائی میں انفارچونیٹلی کمی آتی ہے. ایڈ آنا میں کہتی ہوں دیکھ لون لینا تو کوئی اچھی بات تو ایک نہیں سوال ہے. میرے ذہن میں آ رہا ہے, رجیم چینج ہوگی ایران میں, یہ بہت بڑا سوال ہے لوگوں کا. نہیں فی الحال تو ایسا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. اگر آپ اجازت دیں تو ایک پریڈکشن پاکستان کے حوالے سے میں ایڈ کرنا چاہوں گا. بتائیں جی کنان بھائی. فریز ہو گئی یا وہ سوچ رہے ہیں, بتاؤں بتائیں آپ پاکستان کے حوالے سے کیا بریک ہو رہی ہے. ہاں جی تو پاکستان کے حوالے سے میں ایڈ یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ ایجیٹیشنز کا عوام کی طرف سے آغاز ہو سکتا ہے جولائی کے منتھ آنورڈ, اور یہ اپنے رائٹس کے لیے مہنگائی کے حوالے سے دوسرے رائٹس کے لیے عوام جو ہے وہ ایجیٹیشن کا آغاز کر سکتے. اب آپ نے ایجوکیشن کی بات کی ہے تو پولیٹیکل سینیریو کی بھی ذرا بات کریں نا. پاکستان میں یہ جو گورنمنٹ ہے, آپ اس سال میں اس کو اسٹیبل ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں یا پھر ٹرموائل, پولیٹیکل ٹرموائل بڑھتا ہوا دیکھ رہے ہیں آپ؟ ٹرموائل بڑھتا ہوا دیکھ رہا ہوں میں. اور ایک بہت بڑی پریڈکشن میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں. پاکستان میں جولائی 2025 سے آنورڈ پاکستان ریولوشن کی طرف جانا شروع ہوگا. یہاں سے آغاز ہوگا جو چلتا رہے گا, اور اس کا اینڈ تب ہوگا جب پاکستان میں ریولوشن آ جائے گا. کس ریولوشن کی آپ بات؟ ریولوشن کیسا؟ ریولوشن کیسا؟ بہت بڑا لفظ ہے ریولوشن, تو بہت کس چیز کی ریولوشن؟ یس, ریولوشن از اے بگ ورڈ. تو دو طرح کا آ سکتا ہے. ایک تو یہ آ سکتا ہے کہ ریولوشنری چینجز آئیں سڈنلی گورنمنٹ چینج ہونے کے بعد, جو پاسبلٹی ہے, بٹ آن گراؤنڈ دیکھیں نہیں ہے. سیکنڈ ریولوشن وہی ہے جو آپ اور میں سوچ رہے ہیں, بٹ اللہ کرے کہ وہ والا ریولوشن نہ آئے. نہیں کران بھائی, آپ نے تو مزید انٹرسٹ ہمارا بڑھا دیا. مجھے یہ بتائیں کہ یعنی یہ گورنمنٹ 6 مہینے, میں اسپیسیفک سوال رکھتا ہوں, گورنمنٹ 6 مہینے تک چلے, ایٹ لیسٹ چلتے ہوئے دیکھ رہے ہیں آپ, چینج ہوگی گورنمنٹ؟ وزیر اعظم سے متعلق بھی بتائیے. جو شہباز شریف صاحب ہیں, ان کا ستمبر 2025 سے ان لکی ٹائم پیریڈ کا آغاز ہونے جا رہا ہے. ان کی برتھ 23 ستمبر 2025 کو. اس کے بعد ان کے ان لکی ٹائم پیریڈ کا آغاز ہو رہا ہے. اس کے بعد ان کے لیے اپنی پرائم منسٹرشپ قائم رکھنا بہت مشکل ہو جائے گا, ناممکن حد تک مشکل ہوتا ہوا مجھے نظر آ رہا ہے. اور اگین میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جولائی 2025 سے آنورڈ جو ہے ایجیٹیشنز کا آغاز ہوگا. یہ ایک تحریک کی شکل لے سکتا ہے, اور یہاں سے 1 سال لگے, 1.5 لگے, 2 لگے, پاکستان ریولوشن کی طرف جا رہا ہے. اس کا آغاز ہوگا جولائی 2025. اور چیئرمین پی ٹی آئی کا بتائیے, وہ جیل میں ہی رہیں گے یا پھر کوئی باہر نکلنے کے چانسز ہیں ان کے؟ آئی تھنک یہ جو ایجیٹیشنز کا آغاز ہوگا اس کے 1 سے 2 مہینے کے اندر پاسبلٹی ہے ان کے باہر آنے کی. بٹ پہلے یہ آغاز ہوگا ایجیٹیشنز کا, اور پاکستان اپنے رائٹس کے لیے, پبلک باہر آئے گی, پروٹیسٹ کرے گی, حکومت کے لیے پرابلمز کریٹ ہوں گی. اس کے بعد ان کے چانسز ہیں باہر آنے کے. بائی دا وے جو بانی پی ٹی آئی ہیں, 5 اکتوبر 2025 کو ان کی برتھ ڈے آ رہی ہے. اس کے بعد ان کا بہت زیادہ لکی ٹائم پیریڈ کا آغاز ہونے جا رہا ہے. تب تک ان کے لیے مشکلات ہیں, اس کے بعد وہ تمام چیزوں کو ڈومینیٹ کرتے ہوئے نظر آئیں. اچھا, تھوڑا بھارت کی بھی صورتحال بتائیں کہ وہاں لوگوں کے لیے کوئی بہتری آئے گی, کیونکہ وہ تو بھارت بچے گا جب یہ مودی جائے گا, تو اگلے الیکشنز میں اس کی کیا ہار یقینی ہے, یا وہ پھر ایک بار جو ہے اپنا ان کا ایک باربیرک دور پھر شروع ہو جائے گا؟ وہاں کے لوگ بھی بڑے پریشان ہیں, وہ بھی جان چھڑانا چاہ رہے ہیں. نریندر مودی کے لیے اگست 2025 سے ان لکی ٹائم پیریڈ کا آغاز ہونے جا رہا ہے. اب والا الیکشن مجھے نہیں لگتا وہ جیت پائیں گے. بہت ساری مشکلات انہیں کے آڑے آ رہی ہیں, بلکہ اس کے علاوہ پبلک کی طرف سے اور اپوزیشن کی طرف سے بہت زیادہ پریشر بھی ان پہ کریٹ کیا جائے گا.
अगस्त से महीने से ऑनवर्ड हमें देखने को ये चीजें जी अच्छा। उनके और अल्लाह की पाकिस्तान में जो आप कह रहे हैं तब्दीली जो आप देख रहे हैं जाहिर है फोर्स पार्लियामेंट्री सिस्टम ही वैसे पाकिस्तान में चलता रहेगा। यस, फिलहाल पार्लियामेंट्री सिस्टम ही पाकिस्तान में चलता रहेगा। जिस तरफ आपका इशारा है ऐसी अनाउंसमेंट सामने आने के चांसेस नहीं है, बट द थिंग इज के दिस इज द टाइम जब पाकिस्तान चेंज होने जा रहा है, क्योंकि पाकिस्तान की अब जो बर्थडे आएगी 14 अगस्त 2025 को पाकिस्तान में चेंजेस के टाइम पीरियड में एंटर हो जाएगा। और ये चेंजेस जो हैं ये वो वाली चेंजेस हैं जो हो के रहती हैं अकॉर्डिंग बट तो इंशाल्लाह एट द एंड पॉजिटिव चेंजेस होगी। बट अच्छा ये जरा कनान भाई थोड़ा मैं किसी के बारे में जानना चाह रही थी, ज़ोहेब हसन इनका नाम है, जरा उनके बारे में भी कोई प्रेडिक्शन करें। राइज एंड शाइन उनका शो है 365 न्यूज़ पे हैं जी। हाँ जी हाँ, शो के बारे में बताएं। मुझे शो की लॉन्चिंग डेट चाहिए होगी 14 अगस्त। अच्छा उस वक्त मैं नहीं थी, मैं उसके बाद आई। ज़ोहेब शुरू से हैं। नहीं 5 अगस्त हमारे शो की लॉन्चिंग, लेकिन मैं लेट मैंने ज्वाइन किया था रमजान से। बट कोई बात नहीं, ज़ोहेब हसन को रख के आप जरा जायचा बनाए हमारे शो का। नेक्स्ट शो में राइज एंड शाइन का जायचा बनाइए प्लीज। राइज और शाइन का अगर मैं जायचा बनाऊं तो राइज एंड शाइन जो है वो अगस्त से ऑनवर्ड बेहतर करता हुआ नजर आ रहा है मुझे। तो इंशाल्लाह आपके लिए दुआएं भी हैं बहुत सारी। मैनेजमेंट ने भी कुछ ऐसे ही हमसे बातें की और इंशाल्लाह बेहतरीन। अच्छा यहाँ भी बड़े सरप्राइजेस हैं, हमें भी उन्होंने यही कहा है अगस्त के बाद देखिएगा, ये अगस्त पे देखिएगा। तो सही कह रहे हैं आप कनान भाई। अच्छा कनान भाई बस एक वायरल सवाल कर दें, दुनिया भाई वायरल हो जाए शो और घर में। दुनिया के नक्शे पे कोई ऐसी सिग्निफिकेंट तब्दीली, किसी का दुनिया से रुखसत हो जाना, कोई ऐसी चीज आप देख रहे हैं? नहीं, ऐसी कोई बहुत बड़ी तब्दीली मैं नहीं देख रहा, या मैं आपके पॉइंट को समझ नहीं पा रहा। नहीं, मैं भी नहीं समझ पाई। तो ये प्रिसाइज सवाल करो, बड़ा प्रिसाइज। नहीं मैं कह रहा हूँ कोई हाई प्रोफाइल शख्सियत जो कि दुनिया में मशहूर और मकबूल हैं या फिर पाकिस्तान में जिन्होंने बड़े उनसे मुतालिक कोई ऐसी अगर आप चाह रहे हैं कोई प्रेडिक्शन किसी के बारे में कर दें, शो वायरल कर दें, फड़कती हुई खबर। चलो नेक्स्ट टाइम बात करते हैं हम इस पे। पता है क्या असल में होता है, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। कनान भाई से जब आप डायरेक्ट सवाल किसी एक चीज का पर्सन का पूछेंगे या मुल्क का, तो फिर वो उनके नंबर्स चीजें देख के फिर प्रेडिक्ट करते हैं। मुझे पता है आपको कैसे आप फंक्शन करते हैं, मुझे नहीं पता, ये एक सिस्टम है, इन्हें तुम्हें पता है नंबरों के इसमें वक्त खत्म हो गया, हिसाब लगाना पड़ता है। आपसे मंडे को मुलाकात होगी, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, फीडबैक अपना देते रहिए। नादिया और ज़ोहेब को दीजिए इजाजत। ज़ोहेब को समझाती हूँ मैं ये जायचा और ये प्रेडिक्शन आती कैसे। बेटा देखो ये चार्ट है